محمد و آل محمد، ہمارے کاظمی صاحب کی ہمشیرہ علیل ہیں، پروردگار بحق فاطمہ صغرہ سلام اللہ علیہ ان کو صحت کامل شفا عاجل طول حیات عطا فرمائے، بانی مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اس فرش عزا کو ہزاروں سال کی زندگی عطا فرمائے، جتنے حاضرین بزم فرش عزا پر بیٹھے ہوئے ان سب کے دامن مراد کو دور مقصود سے بھر دے، جہاں جہاں مومن مومنات آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے دلوں میں محبت علی اور ولایت علی کو راسخ فرما، خاتمہ ہم سب کا بال ایمان محبت علی پر فرما۔ ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے بانی مجلس کے مرحومین کے لیے، ایک سورہ فاتحہ اور اس میں جملہ ارواح المؤمنین المؤمنات کو بھی شامل فرمائیں۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير روية، الذي لم يزل قائما دائما، إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سیدنا و مولانا ابو القاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في حديث قدسي: يا أحمد لولاک لما خلقت الافلاک، صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ پروردگار عالم کا یہ ہم سب پر بڑا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اس منزل پر بلند فرمایا ہے کہ اس وقت جو ذکر وہ عرش پر کر رہا ہے وہی ذکر ہم فرش پر کر رہے ہیں۔ عرش اعظم ذکر اہل بیت جگمگا رہا ہے، خوشبو اہل بیت سے مہک رہا ہے، تاثیر اہل بیت سے ہر دم تر و تازہ ہے، اور نام اہل بیت کی برکت سے لافانی ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔
تو میرے عزیزو، اس لیے میں نے یہ جملہ عرض کیا کہ ہمیشہ سے انسان کی یہ طلب رہی ہے اور تمنا رہی ہے، اس دور کا انسان ہو چاہے کسی دور کا بھی انسان ہو، ہر دور کا انسان چاہتا ہے کہ چاہے وہ کسی بھی معاشرے سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی مذہب سے، چاہتا وہ یہ ہے کہ جیسے اس کی زندگی میں لوگ اسے محسوس کرتے ہیں اور اس کی زندگی میں لوگ اسے چاہتے ہیں، ویسے ہی چاہتا ہے کہ اس کا ذکر کبھی مٹے نہیں۔ یہ ہر انسان کی تمنا ہے کہ میرا ذکر باقی رہے، کوئی ایسا کام کر جاؤں، کوئی ایسا امر انجام دے جاؤں کہ جو ہے میں اپنے دوستوں کی بزم میں میرا ذکر باقی رہے۔ اول تو انسان، پہلی بات تو یہ ہے کہ مرنا ہی نہیں چاہتا، انسان چاہتا ہے کہ میری زندگی بڑھتی چلی جائے، بڑھتی چلی جائے، اور میرا ذکر بھی ختم نہ ہو، میری حیات بھی ختم نہ ہو۔ یہ ایک تمنا ہوتی ہے ہر انسان کی، اور اگر کہیں یہ ذہن میں اس کے آ گیا کہ میں چلا جاؤں گا، تو وہ چاہتا یہ ہے کہ میرے بعد میرا ذکر قائم رہے، میں چلا گیا لیکن یہ کہ میرا ذکر تو باقی رہے۔ تو اب اس کے لیے اتنا آسان نسخہ بھی ہے اور مشکل بھی ہے، جو میں بتانے جا رہا ہوں کہ نسخہ آسان بھی ہے لیکن ساتھ ساتھ مشکل بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بات بھی ہے کہ ناممکن نہیں ہے۔ نسخہ جو بتا رہا ہوں باقی رہنے کا، وہ آسان بھی ہے، مشکل بھی ہے، لیکن ناممکن نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا واقعہ پڑھتا ہوں، اور ذہین مجمع میرے سامنے بیٹھا، سب جاگ رہے ہیں ماشاءاللہ، سب تقریر سننے کے لیے بیٹھے ہیں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا ملک مظہر نواز صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے کہ جس طریقے سے آپ تشریف فرمائے، خدا ان کے طول حیات اور صحت اور شفا عطا فرمائے، اور جتنے حضرات یہاں بیٹھے، جتنے میرے بزرگ بیٹھے ہیں، سب کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رہے، اور یہ نوجوانوں کی جوانیاں پروردگار محفوظ رکھے۔ صرف ایک چھوٹی سی تمثیل آپ کے حوالے کرتا ہوں تو پتہ چل جائے گا کہ وہ نسخہ کیا ہے۔ قبلہ آپ ڈی جی خان سے تشریف لیا، خدا آپ کو سلامت رکھے، کہ وہ نسخہ کیا ہے کہ یعنی انسان مر کے بھی نہ مرے، وہ نسخہ کیا ہے؟ اچھا، اب یہ نسخہ جو ہے، دیکھیے میں ابھی کسی انسان کی بات نہیں کر رہا، یہ جو مر کے نہ مرنے کا نسخہ ہے، یہ میں ایک جانور کے حوالے سے تمہارے حوالے میں کرتا ہوں۔ ایک جانور کی فکر دیکھو کہ جب کوئی جانور بھی آل محمد سے متصل ہو جاتا ہے تو وہ بھی حیوان سے نکل کر صفے انسان میں آ جاتا ہے۔ میں نے بہت بڑا جملہ کہہ دیا ہے، بالکل سائنس سے بھی ہٹ کے کہہ دیا ہے، اب میں اس کو ثابت کروں گا کہ اگر کوئی حیوان بھی آل محمد سے متصل ہو جائے تو اس میں شعور آ جاتا ہے۔ اور دیکھیے، شعور انسان کا خاصہ ہے، جانور کا خاصہ نہیں ہے۔ عقل انسان کا جوہر ہے، جانور کا جوہر نہیں ہے۔ لیکن جب کوئی جانور آل محمد سے منسوب ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیں کہ اس میں عقل کیسی پرواز کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اتنا مشہور واقعہ ہے، اور جانور نے سمجھا دیا کہ انسان یہ دیکھے کہ جانور نے سمجھایا کہ اگر کوئی مرنا نہیں چاہتا، مر کے بھی مرنا نہیں چاہتا، مر کے بھی باقی رہنا چاہتا ہے، تو ایک جانور نے سمجھا دیا۔ میرے اور آپ کے آٹھویں امام، امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام، اب مجھے جانا ہے اپنے موضوع تک، لیکن میرے ذہن میں یہ بات ابھی آ گئی تو میں نے کہا آپ کے حوالے کروں، اور جو مجھ سے بہتر جانتے ہیں خدا ان کو سلامت رکھے، نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ میرے امام تشریف فرمائے، ان کے ساتھ ان کا غلام بھی ہے، اور ایک دم اٹھے اور جانے لگے، گھر سے باہر نکلے، گلی پار کی اور ایک چھوٹے سے باغیچے میں، ایک چھوٹے سے جنگل ہے اس میں سے گزرنے لگ گئے، تو دیکھا سامنے جو ہے ایک ہرنوں کا بڑا سا ریوڑ ہے، بہت سارے ہرن ہیں جو دوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اس میں جو غلام ہے امام کا، اس نے امام سے عرض کی کہ مولا اتنے خوبصورت ہرن ہیں، کیا خوبصورتی ہے ان کی، چونکہ یہ جو غزالی آنکھیں ہوتی ہیں نا، جس کے محبوب کی تعریف کی جاتی ہے کہ بڑی غزالی آنکھیں ہیں، تو غزال جو ہے وہ ہرن کو کہا جاتا ہے، ہرن کی آنکھیں بہت خوبصورت ہوتی ہیں، اور ہرن واقعی جانوروں میں بڑا خوبصورت جانور ہے۔ تو کہا کہ مولا یہ اتنا ایک ریوڑ جا رہا ہے، اس میں یہ جو بیچ میں ایک ہرن جا رہا ہے، یہ مجھے پسند آ گیا ہے، کیا مولا ایسا ہو سکتا ہے کہ میں اسے اپنے پاس رکھ سکوں؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ میں اسے اپنے پاس رکھ سکوں؟ اب امام یقیناً، یعنی جو چاہنے والا ساتھ ہوتا ہے نا، جو امام کے نقش قدم پر چلتا ہے، جو امام کے قدم کے نقوش پر اپنے قدم رکھ رہا ہوتا ہے، جو امام کی اتباع کی منزل پر ہوتا ہے، اطاعت کی منزل پر ہوتا ہے، سر تسلیم خم کر دینے کی منزل پر ہوتا ہے، پھر امام اس کا بھی خیال کرتے ہیں۔ جیسے ہی غلام نے کہا کہ مولا کیا ایسا ہو سکتا ہے، یہ جو اس میں بیچ میں گھیرا نے بڑا خوبصورت مجھے پسند آ رہا ہے، تو کیا یہ مجھے میسر آ سکتا ہے؟ اب اس غلام کو بھی پتا ہے کہ امام تصرف صرف انسانوں پر نہیں، سلامت رہیں آپ، کائنات کی ہر چیز پر تصرف رکھتا ہے،
اور صرف انسانوں ہی پر اطاعت واجب نہیں ہے امام کی، بلکہ کائنات کی ہر چیز پر امام کی اطاعت واجب ہے، اور ہر چیز اس بات کی پابند قرار دے دی گئی ہے کہ جب وقت کا امام تمہیں پکارے اس کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے آ جاؤ۔ جیسے ہی اس نے کہا، مولانا نے کہا ٹھیک ہے بالکل آ سکتا ہے۔ اب دیکھیے گا کہ اب یہ جانوروں کا ایک ریوڑ ہے، ایک غول ہے، کچھ نہیں پتا، اس لیے کہ ہر جانور ایک دوسرے سے بالکل مماثل ہوتا ہے۔ کوئی انسان کسی میں یہ اتنی وقعت ہی نہیں ہے، اتنی صفت ہی نہیں ہے کہ اگر کہیں 20 یا 25 یا 50 گھوڑے ایک ساتھ چل رہے ہوں ایک ہی رنگ کے، ان میں سے تمیز کر سکے کہ کون سا گھوڑا کس کا ہے، اس لیے کہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں۔ صحیح کہہ رہا ہوں نا، جتنے جانور ہیں سب ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہوتے، کوئی انسان تمیز نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، اب جیسے ہی غلام نے کہا کہ مجھے وہ جو ہرن جا رہا ہے مجھے وہ پسند ہے، مولا کیا وہ مجھے میسر آ سکتا ہے؟ کہا سکتا ہے، ایک بار میرے مولا نے اس ہرن کا نام لے کے پکارا۔ سلامت رہے آپ، خوش رہے آپ، دیکھیے یہی معرفت ہے جیسے آپ سن رہے ہیں، اسی لیے مجالس برپا ہوتی ہے کہ دیکھا جاتا ہے کہ کون امام کی کس معرفت کی منزل پر ہے۔ اور آپ نے جیسے اس جملے کو وصول کیا، قبول کیا، خدا آپ کو خوش رکھے، خدا آپ کی معرفت میں اضافہ فرمائے۔ اس ہرن کا نام لے کے پکارا، اس ہرن کا نام لے کے پکارا۔ اب سوچو وہ ہرن کتنا خوش قسمت ہوگا کہ لسان اللہ جس کا نام لے رہی ہو۔ سلامت رہے آپ، وہ کتنا خوش نصیب ہوگا، کتنا اعلیٰ اور رفعت والا ہوگا کہ جہاں نام لے کے معصوم نے اس کو پکارا۔ جیسے ہی نام لیا، اب لکھا یہ ہے کہ جب جا رہا تھا اپنے غول میں تو گردن جھکائے ہوئے جا رہا تھا، اور جیسے مجبوری کے عالم میں جاتے ہیں جا رہا، جیسے ہی امام نے اس کا نام لے کے پکارا تو چوکڑیاں بھرتا ہوا، اچھلتا کودتا، رقص کرتا ہوا، مہویت کے عالم میں مسکراتا ہوا امام کی خدمت میں آیا، اپنے سر کو امام کے قدموں میں رکھ دیا۔ امام آگے بڑھے، امام نے اپنی ابا کا یہ جو آستین ہے نا اس کے سر پہ پھیری، دیکھ لو اس کے سر پہ پھیرا آستین کو، اور خوش ہو کے وہ گردن جھکا کے کبھی امام کو دیکھتا ہے کبھی گردن جھکا لیتا ہے۔ امام نے کہا کہ یہ میرا غلام ہے اور یہ چاہتا ہے کہ تم اس کے ساتھ رہو، اور یہ تمہیں اپنے تصرف میں لینا چاہتا ہے۔ جیسے ہی اس ہرن نے سنا کہ امام کہہ رہے ہیں کہ اس غلام کے ساتھ چلے جاؤ، وہ مضمحل ہو گیا، اس کے چہرے پہ اداسی آ گئی، افسردہ ہو گیا، گردن جھکا کے کھڑا ہو گیا، خاموش ہوا۔ تو اب امام نے اس سے پوچھا، کیا اللہ نے تم پر ہماری اطاعت کو واجب قرار نہیں دیا؟ کیا پروردگار عالم نے تم لوگوں پر ہماری اطاعت واجب قرار نہیں دی؟ اب چونکہ معصوم نے سوال کیا تو اب اس پر جواب دینا واجب ہوا۔ اب اس نے ایک فلسفہ دیا، اس جانور نے ایک فلسفہ دیا، گردن اٹھا کے کہتا ہے، مولا جس وقت آپ نے مجھے پکارا تھا میں خوش ہو گیا، اور خوش اس بات پر ہوا کہ چوکڑیاں بھرتا ہوا، خوشی کے عالم میں رقص کنا ہوتا ہوا، اس لیے تیزی سے آپ کے قدموں میں آ گیا کہ میں خوش ہو رہا تھا کہ میرے مولا نے مجھے پکارا ہے، تو اب مجھے ذبح کروائیں گے، جب ذبح کروا لیں گے کھال اتر جائے گی، اس کے بعد میرے گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، پھر مجھے پکایا جائے گا، اور جب میں پک جاؤں گا تو آپ کی غذا کا حصہ بن جاؤں گا۔ تو کم از کم اس جانور سے سیکھو، اس کو یہ شعور تھا کہ اگر میں ویسے ہی مر گیا تو فنا ہو جاؤں گا، اگر کسی باقی کا حصہ بن گیا تو باقی رہ جاؤں گا۔ توجہ فرمائی آپ، یعنی اس کا شعور دیکھو کہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ مجھے اپنی غذا کا حصہ بنا لیں گے، یعنی غذا کے ذریعے میں آپ کے جسم میں داخل ہو جاؤں گا اور یوں آپ کا حصہ بن جاؤں گا۔ دیکھ رہے ہیں آپ کہ ایک جانور نے سکھایا کہ اگر باقی رہنا چاہتے ہو، اگر چاہتے ہو کہ نہ مٹو، اگر چاہتے ہو کہ لافانی رہو، تو ان کے ساتھ ہو جاؤ کہ جن کے لیے اللہ نے کہا ہے سب کچھ ختم ہو جائے گا، اللہ کا چہرہ باقی رہے گا۔ سمجھے آپ؟ تو اس لیے کہا کہ دیکھو یہ جو آل محمد کی معرفت کی مجلسیں ہیں، یہ انسان کے شعور کو بھی بلد کرتی ہیں، انسان کے عقیدے کو بھی بلد کرتی ہیں۔ اب مثلا آپ سن رہے ہیں اتنی دیر سے، ماشاءاللہ خدا آپ کو سلامت رکھے، تو کتنا ہی ایک اندر سے ایک قوت ہے، وہ قوت جو جسے قوت روحانی اور ایمانی کہا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو لے کے جانا چاہ رہا ہوں ایک طرف، اس لیے میری طرف متوجہ رہیے گا۔ یہ قوت روحانی اور ایمانی
یہ جو قوت روحانی اور ایمانی جو مجلس میں ملتی ہے جیسے اس وقت ہم اور آپ حاصل کر رہے ہیں، یہ جتنی بڑھتی جاتی ہے، توجہ رکھیے گا خدا کے لیے، یہ قوت روحانی اور ایمانی یہ جتنی بڑھتی جاتی ہے اتنی ہی انسان کی روح عالم ارواح آل محمد سے قریب ہو جاتی ہے۔ خدا سلامت رکھے جیسے آپ نے جملہ سنا، اس لیے کہ جو اصل مقام روح ہے وہ تو آپ کو پتا ہے کہاں پر ہے، تو ضروری ہے کہ اس تک پہنچنے کے لیے اپنی روح کی بالیدگی اور بلندی کے لیے ذکر آل محمد کی غذا حاصل کی جائے، جو کہ ہم حاصل کر رہے ہیں۔ اب کتنے ہیں جو قبول کر رہے ہیں اور کتنے جو ہیں وہ شک کر رہے ہیں اور کتنے جو ہیں وہ ابھی سوال کی منزل پر ہیں، دیکھنا تو یہ ہے نا کہ کتنوں نے قبول کر لیا، کتنوں نے شک کیا اور کس کے ذہن میں سوال پیدا ہوا کہ ایسا ہے بھی یا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ چیزیں ہیں کہ انسان خود اپنا احتساب کرتا جائے کہ واقعی میں اس معیار پہ پورا اتر رہا ہوں یا نہیں اتر رہا، واقعی میں ایسا ہوں یا نہیں ہوں، واقعی میں نے قبول کیا یا نہیں کیا، مثلا اب آ گئی بات، اور اب معرفت کی بلندیوں پہ ہم آگے بڑھتے جائیں گے۔ دیکھیے یہ کائنات کی ابتدا، کائنات کی ابتدا شروع ہو گئی گفتگو، اور اب میری طرح متوجہ رہیے گا، کائنات کی ابتدا کیسے ہوئی، کیسے ہوئی، کائنات کی مخلوق کی ابتدا کیسے ہوئی، یہ اللہ نے ہمیں نہیں بتایا۔ کوئی مشکل جملہ تو نہیں کہا میرے عزیز، ہو آسان جملہ ہے، بات شروع ہو چکی ہے، تمہید ختم ہو گئی۔ کائنات کی تخلیق کی مخلوق کی ابتدا آغاز کیسے ہوا یہ اللہ نے نہیں بتایا، اگر بتایا اللہ نے تو مجھے بتایا کہ ہاں اس کو اللہ نے بتایا، نہ آج کسی کو اللہ نے بتایا، نہ اتنے لوگ بیٹھے ہیں اس وقت جتنے بھی انسان سانسیں لے رہے ہیں، نہ ان کے باپ کو اللہ نے بتایا تھا، نہ ان کے داداؤں کو، نہ ان کے پرداداؤں کو، اللہ نے کسی انسان کو اس قابل سمجھا ہی نہیں کہ اس سے بات کرے، اللہ نے کسی عام انسان کو اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ اس سے گفتگو کرے، اس لیے اس نے کھربھا کھرب انسانوں میں، اب تک آدم سے لے کے اب تک کھربھا کھرب انسان گزر چکے ہیں، ان کھربھا کھرب انسانوں میں اللہ نے صرف 1,24,000 کو اس قابل سمجھا کے بات کی جائے، بات سمجھ رہے نا آپ، انسانوں میں اللہ نے ان کو اس قابل سمجھا کہ ان سے بات کی جائے، ان سے گفتگو کی اور ان کو بتایا کہ میں ہوں، اور جا کے تم بتاؤ کہ میں ہوں، اب شروع ہو گئی گفتگو۔ اب یہ جو گفتگو ہے جسے تخلیق کائنات کا آغاز کہا جاتا ہے، پریشان تو نہیں ہو رہے، یہ دو جملے سننے ہیں آپ کو اور بڑی توجہ سے سننے، تخلیق کائنات کا آغاز یعنی وہ لمحہ جس لمحے میں اللہ نے سب سے پہلے کسی سے بات کی ہے، سب سے پہلے اللہ نے کسی سے بات کی ہے، وہ کون ہے؟ وہ ذات مصطفیٰ ہے، وہ ذات احمد ہے، وہ ذات ختمی مرتبت ہے، یعنی سب سے پہلے جب زبان قدرت گویا ہوئی ہے، بات کی ہے، وہ کون سی بات ہے؟ وہ خود مصطفیٰ نے بتائی، اللہ نے تو ہمیں آ کے نہیں بتایا نا کہ میں نے سب سے پہلے اپنے محبوب سے بات کی ہے، کس نے بتایا؟ محبوب نے، کیا بتایا؟ اللہ اکیلا تھا، واحد تھا، تنہا تھا، متفرد تھا، اس کے بعد اس نے ہمیں خلق کیا، جب خلق کیا تو ہم سے مخاطب ہوا، ہم سے بات کی، ہم سے محو گفتگو ہو گیا، اور محو گفتگو ہوا تو کیا کہا؟ یا احمد، اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے۔ دیکھیں یہ جملے ضائع نہیں ہونے چاہیے، یہ جملے آگے بڑھ جائیں گے، اور مجھے اپنی مخدومہ تک پہنچنا ہے، آپ کو پتا ہے نا مخدومہ عصمت و طہارت تک پہنچنا ہے، اس لیے آپ میرا ساتھ دیں گے تو میں تیزی سے آگے بڑھ جاؤں گا، رکنا کہیں نہیں ہے۔ یا احمد، اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے، مجھے بتائے، کوئی مفسر بتائے، کوئی تاریخ دان بتائے، کوئی مورخ بتائے، کوئی قاری بتائے، کوئی حافظ بتائے، کوئی حافظ بتائے، کوئی قاری بتائے، کوئی مفسر بتائے کہ جب نور احمد خلق ہوا تو کتنے دنوں تک اللہ کی تسبیح کرتا رہا؟ بھائی میں تو آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں، ابھی ابھی نور احمد خلق ہوا ہے، دیکھیں ڈگری کب ملتی ہے، آپ میں سے کچھ لوگ خاموش ہو گئے تو اس لیے رکتا ہوں، ڈگری ایسے نہیں مل جاتی کہ ابھی ابھی ایک طالب علم کا داخلہ ہوا کالج میں، ابھی ابھی آ گیا، وہ ابھی آیا، ابھی پہلی کلاس بھی اٹینڈ نہیں کی ہے اور اس کو ڈگری دے دی جائے، کیسا ہوتا ہے؟ کہیں نہیں ہوتا بھائی، کم از کم 4 سال گریجویشن کے 4 سال تو گزار لو، سمجھ رہے نا، 365 دن ہوتے ہیں ایک سال میں،
تب آپ سمجھ لیجئے کہ تقریباً 1400 دن تو گزارو تب جا کے ڈگری دیں گے، پہلے دن ڈگری نہیں مل جاتی۔ اب مجھے بتاؤ کہ نور مصطفیٰ جب خلق ہوا، خلق ہوتے ہی اللہ نے کہہ دیا یا احمد، اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے، تو پروردگار پہلے سن تو لیتا، پہلے دیکھ تو لیتا کہ اس کی تسبیح کیا ہے، پہلے سن تو لیتا کہ اس کی تقدیس کیا ہے، پہلے ہزاروں برس اس کی تسبیح سن لیتا، اس کی حمد سن لیتا، پھر کہتا اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے، اے پروردگار ابھی ابھی نور مصطفیٰ ظہور میں آیا اور تو نے اتنی بڑی ڈگری دے دی، تو آواز یہی آئے گی تمہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ تم اگر اس کو مجھ سے جدا سمجھ رہے ہو تو سمجھتے رہو، لیکن یہ اس وقت کہ جب ظہور میں آیا نہیں تھا، میرا حصہ تھا، تب سے یہ میری حمد کر رہا ہے۔ سلامت رہے آپ، جب یہ میرے نور عظمت کا حصہ تھا، خدا آپ کو خوش رکھے، کیسے آپ نے جملہ محفوظ کیا، تو اس کا مطلب ہے یا احمد، اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے، توجہ، بہت بڑا جملہ آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں، روکا ہوا جملہ بنا، اور خدا آپ کو یعنی مسلسل آپ کی رفعت و عظمت میں اضافہ فرمائے، اے میری سب سے زیادہ حمد کرنے والے، کون ہے یہ، کون ہے یہ، یہ پہلی مخلوق ہے، پہلی تخلیق ہے، پہلا نور ہے، عقل پہلی، لوح، قلم، روح، نور، جو کچھ نام دے دو، پہلی مخلوق، پہلی مخلوق۔ اب میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، دعوے سے، جسے اللہ نے احمد کہا ہے، جسے اللہ نے اپنا محبوب کہا ہے، یہ دنیا میں جتنا رحم ہو رہا ہے، یہ دنیا میں جتنا رزق تقسیم ہو رہا ہے، یہ دنیا میں جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے نعمتیں ہیں، یہ مثلاً اب میں کیسے سمجھاؤں آپ کو کہ ایک چیز ہے رحم، رحم کرنا، کسی پر رحم کرنا، اور ایک چیز ہے رحمت۔ رحمت ہے خزانے کا نام، اس خزانے سے کسی کو کچھ حاصل ہو گیا تو وہ پھر رحیم ہو جاتا ہے، یعنی رحمت اس تک آ گئی، ایک خزانہ ہے کہ جسے رحمت کہا جاتا ہے، وہاں خزانہ رحمت ہے، وہاں سے تقسیم ہو رہا ہے، اب جس جس تک آ گیا وہ رحیم ہو گیا، اب اس رحیم نے جس جس کو رحم تقسیم کیا تو اس رحمت سے لے کے رحم تقسیم کیا، بات سمجھ گئے یا نہیں سمجھ گئے، مزید سمجھا دو، رحمت ایک خزانہ ہے کہیں، اس رحمت سے رحمت لے کر لوگوں میں تقسیم کیا گیا تو وہ رحم کہلاتا ہے، ہاں بھائی یہ بھی رحم والے ہیں، بڑے رحم والے ہیں، بڑے رحم والے ہیں، کہتے ہو نا، اس کا مطلب ہے کہ ان تک یہ جو رحم کا خزانہ ہے وہ رحمت سے آیا، رحمت کہتے ہیں ایک مصدر کو، رحمت کہتے ہیں ایک خزانے کو، رحمت کہتے ہیں ایک مخزن کو، رحمت کہتے ہیں ایک کنز کو، کہ جہاں سے رحم تقسیم ہو رہا ہے، اور جو بھی رحیم ہے وہ وہیں رحمت سے لے کر رحیم ہو رہا ہے۔ اب جا کر قرآن پڑھ لینا، اللہ نے قرآن میں اپنے کو بھی رحیم کہا، مصطفیٰ کو بھی رحیم کہا، بات ہے نا، مصطفیٰ کو بھی رحیم کہا ہے، قرآن کی آیت ہے وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ، یہ جو ہمارا محبوب ہے، یہ جو نبی ہے ہمارا، یہ مومنین کے لیے رؤوف بھی ہے، رحیم بھی ہے، تو اللہ نے اپنے کو رحیم کہا، مصطفیٰ کو بھی رحیم کہا، لیکن خدا کی قسم مجھے کہیں دکھا دینا کہ اللہ نے اپنے کو بھی رحیم کہہ دیا، مصطفیٰ کو بھی رحیم کہہ دیا، لیکن اپنے کو رحمت نہیں کہا، مصطفیٰ کو رحمت کہا۔ اگر میرا جملہ پہنچ گیا ہے تو میں شکر گزار ہوں آپ کا۔ مصطفیٰ کو رحمت کہا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ کاش کہ مولا میں ان تک یہ جملہ پہنچا سکوں جو میرے ذہن میں ابھی ہے، ہم نے اے مصطفیٰ آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اپنے کو رحمت نہیں کہا، اپنے کو رحمت نہیں کہا۔ یہ اللہ نے اتنا بڑا اعزاز، اتنا بڑا اعزاز مصطفیٰ کو دیا ہے کہ کائنات سے کہہ دیا کہ اگر مجھ سے رحم چاہیے تو خزانہ ہے مصطفیٰ، اگر مصطفیٰ راضی ہے تو رحمت تمہیں تقسیم ہو جائے گی، تو اپنے کو رحمت نہیں کہا، مصطفیٰ کو رحمت کہہ دیا، بات واضح ہو گئی۔ اب کہاں کے لیے رحمت ہے؟ عالمین کے لیے۔ اگر یہ حدیث ہوتی، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، دیکھیے ایک چیز ہے کہ میں اور آپ کہیں، ہم نے کہہ دیا کہ مثلا کسی بچے سے کہیں بیٹے تمہاری نگاہ میں دنیا یا عالمین، تو جتنا اس کا مشاہدہ ہے اتنی ہی نگاہ اس کی عالمین کی ہوگی۔ کسی بزرگ سے پوچھے اس کا مشاہدہ عالمین اور بڑھ جائے گا، کسی سائنسدان سے پوچھے اس کا جو دائرہ عالمین ہے اور بڑھ جائے گا، اسی طرح کسی نبی سے پوچھے اس کا دائرہ عالمین اور بڑھ جائے گا،
یعنی جس کا جتنی معرفت بڑھتی ہے اتنا ہی دائرہ بڑھتا چلا. اب نہ یہ کوئی انسان کہہ رہا ہے, نہ یہ کوئی بزرگ کہہ رہا ہے, نہ یہ کوئی نبی کہہ رہا ہے, یہ کہہ رہا ہے اللہ کہ ہم نے تمہیں عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اس کا مطلب ہے جب اللہ کہہ رہا ہے کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تو اس دائرہ عالمین سے باہر کچھ بھی نہیں رہا. پھر جہاں جہاں اللہ کی خلاقیت ہے وہاں وہاں مصطفیٰ رحمت ہے. بھائی بڑا سادہ سا جملہ ہے, آسان سا جملہ ہے, اس کو محفوظ کریں نا. جہاں جہاں اللہ کی خلاقیت ہے, جہاں جہاں اللہ خلاق عالمین ہے, وہاں وہاں کے لیے مصطفیٰ رحمت ہے. اچھا آپ ابھی تک میرے قریب نہیں آئے تو میں بالکل قریب ہو جاتا ہوں آپ سے. یہ جس قالین پر آپ بیٹھے ہیں یہ بھی عالمین کا حصہ ہے, اس قالین کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت. آسانی سے سن رہے ہیں آپ؟ یہ جس چھت کے نیچے آپ بیٹھے ہیں یہ بھی عالمین کا حصہ, اس کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت. یہ ہمارا جو وجود ہے سر سے لے کر پاؤں تک, ہم بھی اسی عالمین کا حصہ, تو ہمارے لیے بھی مصطفیٰ رحمت. جانور کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, حیوان کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, مچھلیوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, دریاؤں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, سمندروں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, پرندوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, جنات کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, فرشتوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, ملائکہ کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, انبیاء کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, رسولوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, اولیاء کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, پھولوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, پھلوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, درختوں کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, لوح کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, قلم کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, عرش کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, فرش کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, جنت کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, طوبہ کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت, کعبہ قوسین کے لیے بھی مصطفیٰ رحمت. مصطفیٰ سب کے لیے رحمت اور زہرا مصطفیٰ کے لیے رحمت. مل کے باوازیں بلند درود تو پڑھیں ذات زہرا سلام اللہ علیہ. توجہ فرمائی آپ نے, اب سمجھ میں آیا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, میں نے تو جملہ ابھی بھی نہیں کہا ہے اس لیے کہ معرفت ذرا سی میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں تو جملہ کہوں. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم نے آپ کو, صیغہ ہے مذکر کا, ارسلناک ہے, بات صحیح ہے, ارسلناک کا, ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, یعنی مرد سے کہہ رہا, مصطفیٰ سے کہہ رہا, مصطفیٰ مذکر ہے, ٹھیک ہے, بات تو صحیح ہے. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, اب یہ جملہ رکھیے گا ذہن میں, جس وقت رسول نے کہا کہ اللہ نے پہلا جملہ جو مجھ سے مخاطب ہو کر کہا وہ یہ تھا کہ یا احمد لو لاک لما خلقت الافلاق, اے احمد تم نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. جب مصطفیٰ یہ جملہ کہہ رہے تھے, دیکھیے ہمارے یہاں کی ایک بہت عظیم کتاب ہے مستدرک سفینۃ البحار, 10 جلدوں میں کتاب ہے, اس کی 5ویں جلد سے جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں. یا احمد لو لاک لما خلقت الافلاق, اگر تم نہ ہوتے تو افلاق کو خلق نہ کیا جاتا. لیکن بات یہ ہے کہ سب سن رہے تھے, مصطفیٰ یہ جملہ کہہ رہے تھے اور سب بیٹھے ہوئے سن رہے تھے. جیسے ہی مصطفیٰ نے کہا لو لاک لما خلقت الافلاق, سب خاموش ہو گئے کہ ہاں بھائی اللہ نے اتنا بڑا مرتبہ عطا کیا ہے کہ یہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. لیکن مصطفیٰ کہتے ہیں کہ جیسے ہی اللہ نے کہا یا احمد لو لاک لما خلقت الافلاق, اگر تم نہ ہوتے تو افلاق نہ ہوتے, تو کہتے ہیں کہ اس وقت زبان قدرت خاموش نہیں ہوئی بلکہ فوراً دوسرا جملہ کہا ولولا علی لما خلقت, اور اگر علی نہ ہوتے تو تم نہ ہوتے. توجہ فرمائی, آپ نے حوالہ اسی لیے دے دیا میں نے پہلے, اور اگر علی نہ ہوتے تو تم نہ ہوتے. پیغمبر کہتے ہیں ابھی بھی زبان قدرت خاموش نہیں ہوئی, فوراً کہا ولولا فاطمہ لما خلقتکما, اور اگر فاطمہ نہ ہوتی تو تم دونوں کو خلق نہ کیا جاتا. جملہ پہنچ گیا نا, مشہور جملہ ہے بچپن سے آپ سن رہے ہیں, اور اگر فاطمہ نہ ہو تو تم دونوں نہ ہو. یعنی مقصد تخلیق کائنات, مقصد تخلیق کائنات بالواسطہ مصطفیٰ ہیں اور بلا واسطہ فاطمہ ہے. یار اتنا مشکل جملہ تو نہیں کہا میرے بھائی. بل واسطہ مقصد تخلیق کائنات مصطفیٰ ہے اور بلا واسطہ مقصد تخلیق کائنات فاطمہ ہے. بات پہنچ گئی یا نہیں پہنچ گئی کہ اب مقصد تخلیق کائنات ذات زہرا ہے, اس لیے کہ زہرا نہ ہوتی تو مصطفیٰ بھی نہ ہوتے. تو اب میں اگر تھوڑا سا تصرف کر کے یہ جملہ کہہ دوں کہ جو اللہ کہہ رہا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, اگر تم نہ ہوتے
कायनात ना होती। और क्या कह रहा है, वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने तुमको आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो इसका मतलब है कि जाहिरन मुस्तफ़ा से खिताब हो रहा है, पर्दे में जहरा से खिताब हो रहा है। सलामत रहें, सलामत रहें, खुदा आपको खुश रखे। जैसे आपने जुमला महफूज किया, पर्दे में जहरा से मुखातिब है, इसलिए कि ऐ मुस्तफा तुम आलमीन के लिए रहमत, और हमने जहरा को तुम्हारे घर के लिए रहमत बनाकर भेजा। मुस्तफा की रहमत को, मुस्तफा की रहमत को, यानी रहमत की रहमत को जहरा कहते हैं, रहमत की रहमत को जहरा कहते हैं। तो इसीलिए तो 1400 बरस से पैगंबर की सुन्नत पर अमल करते हुए, पैगंबर की सुन्नत पर अमल करते, 1400 बरस से पैगंबर की सुन्नत पर अमल करते हुए जब भी जाते हैं परवरदिगार के घर का तवाफ करने, और जब जाते हैं मदीना मुनव्वरा पैगंबर की सुन्नत पर अमल करते हुए, पहले बेटी के दरवाजे पर सलाम है, है, है। उसके बाद बाप की तरफ। इसलिए के कह दिया कि भाई रहमत की रहमत का नाम है जहरा। अब बात आ गई तो अर्ज करूं, इसलिए कि आप खामोश हुए जुमले पर। ये मैंने कहा ना कि मुस्तफा से सीखते हुए, किसी के जहन में आ सकता है कि भाई ये कैसे आपने कह दिया कि मुस्तफा से सीखा हमने कि जब भी मांगो जहरा से मांगो। इसलिए कि रहमत जब मांगना है तो हम बराह रास्त खजाने रहमत से मांग रहे हैं, बराह रास्त जो खजाने रहमत है उससे मांग रहे हैं। ये हमने किससे सीखा, ये हमने मुस्तफा से सीखा। कैसे सीखा, जैसे ही नसारे नजरान मुबाहले से पहले आ गए ना पैगंबर के पास और कहा जो भी गुफ्तगू होना थी हो गई, मुबाहले का जो भी मौजू है कि ईसा आपकी निगाह में क्या है, पैगंबर ने बताया, पैगंबर ने कहा तुम्हारी निगाह में क्या, इन्होंने बता दिया कि अल्लाह का बेटा, बात नहीं मानी इन्होंने। अल्लाह ने कहा ऐ पैगंबर इनसे झगड़ा नहीं करना, इसलिए कि इस्लाम किसी मजबूर मजहब का नाम नहीं है कि उसे अपनी बात मनवाने के लिए सिर्फ तलवार ही का सहारा चाहिए। नहीं, हमारे पास तलवार से हटकर भी एक मैदान है, उस मैदान को क्या कहते हैं, फकुल तआला नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्म नबतहिल फनजअल लअनतल्लाह अलल काज़िबीन का। हमारे पास मैदान जंग से हटकर एक लानत का मैदान भी है, एक और मैदान भी, उसे लानत का मैदान कहते हैं, मैदान मुबाहला कहते हैं। इनसे कह दो कि हम अपने बेटों को लाएं, तुम अपने बेटों को लाओ। बुजुर्गों से बड़ी माजत के साथ, बुजुर्ग मुझसे बेहतर जानते हैं, मैं नौजवानों के लिए कर रहा हूं, हम अपने बेटों को लाएं, तुम अपने बेटों को लाओ, हम अपनी औरतों को लाएं, तुम अपनी औरतों को लाओ, हम अपने नफ्सों को लाएं, तुम अपने नफ्सों को लाओ। हो गया तर्जुमा। मैं सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूं, जब अल्लाह ने कहा ए नबी इनसे कहो कि हम अपने बेटों को लाएं, हम तो वो अल्लाह के जो पूरी कायनात को औलाद देता है उसको मालूम है ना कि किसको कितने बेटे दे दिए, किसको कितनी बेटियां दे दी। क्या उसे ये नहीं मालूम कि मुस्तफा के तो कोई बेटा ही नहीं है? सीधी सी बात है भाई, अल्लाह कादिर मुतलक है, बिकुल शयीन अलीम है, क़िबला हर इल्म रखता है, मुस्तफा से करीब है, महबूब है, तो उसे तो पता है कि मैंने बेटे दिए नहीं इनको, और दिए थे तो वापस ले लिए, तो फिर क्यों कह रहा है कि हम अपने बेटों को लाएं, हम अपने बेटों को लाएं। और फिर अब ये मुस्तफा की सवाबदीद पर छोड़ दिया, बात तय हो गई, हम अपने बेटों को लाएं, तुम अपने बेटों को, हम अपनी औरतों को, तुम अपनी औरतों को, हम अपने नफ्सों को, तुम अपने नफ्सों को। उधर से वो चले, इधर से पैगंबर चले, उधर से वो चले बेटे औरतें और नफ्स लेने, इधर रसूल चले बेटे औरत और नफ्स लेने, उधर वो मुबाहले के लश्कर तैयार करने चले ईसाई, इधर मुस्तफा मुबाहले के लश्कर की तैयारी के चले। पूरा मदीना भरा हुआ, एक एक घर में न मालूम कितनी कितनी दफा गोदियां आबाद हुई होंगी, किस किस घर में न मालूम कितने झूले पड़े हुए होंगे। पूरे मदीने में पैगंबर ने एक घर देखा जिस घर पर लिखा था अस्सलामु अलैकुम या अहला बैत नबुव्वा। उस घर पर आए और घर पर आने के बाद बेटी के दरवाजे से पार करते हुए सहने अकदस में आ गए, और अपने लफ्जों में कह रहा हूं, हदीसे किसे याद है ना पूरी, रसूल आ गए पूरी हदीसे किसे याद है, अपने लफ्जों में कह रहा हूं, जैसे ही मुबाहले की लश्कर की तैयारी के लिए पैगंबर ने पूरे मदीने पे निगाह डाली, सिर्फ एक घर नजर आया, उस घर के दरवाजे को पार करते हुए घर में दाखिल हो गए, जैसे ही सहने खाना में दाखिल हुए, अब मैं अपने अल्फाज में कह रहा हूं, मुझे माफ कर देना, अपने अल्फाज में कह रहा हूं, बेटी ने पूछा बाबा सलाम कीजिए, सलाम किया, जवाब सलाम मिला, फिर पूछा बाबा कैसे आना हुआ, तो क्या कहा, बेटी मुझे बेटे चाहिए। हाय हाय हाय, बड़ी आसानी से सुन लिया आपने, तुम अपने अल्फाज में कहा ना, बेटी मुझे बेटे चाहिए, मुबाहले के लिए बेटे चाहिए,
تو میرے عزیزو ہاتھ جوڑ کر عالم اسلام کی خدمت میں بڑے ادب سے کہتا ہوں کہ کم از کم اب تو شعور سے کام لو. جب مصطفیٰ محبوب ہوتے ہوئے, اللہ کا محبوب ہوتے ہوئے, اللہ کا محبوب ہوتے ہوئے, نہیں غور کر رہے, جس وقت میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, میں نے روک دیا جملہ, اللہ کا محبوب ہے, مقصد تخلیق کائنات ہے, عالم غیب بھی ہے, اللہ خالق غیب بھی ہے, عالم غیب بھی ہے, اس نے مصطفیٰ کو علم غیب عطا کر دیا, سورۃ طلاق میں اللہ نے آیت واضح کر دیا. اسی وقت میں سوال کرنا چاہتا ہوں, اسی وقت کھڑے کھڑے اگر مصطفیٰ کھڑے کھڑے دعا کرتے, پروردگار پروردگار تو نے کہا ہے کہ میں اپنے بیٹوں کو لاؤں, میرے پاس بیٹے نہیں ہیں, بارے لا, مجھے مباہلہ لڑنے جانا ہے, مجھے بیٹے دے دے, تو دیتا یا نہیں دیتا؟ اگر میرا جملہ پہنچ گیا ہے تو خدا آپ کو سلامت رکھے, دعائیں ہی دعائیں قبلہ اجاز صاحب. اللہ اسی وقت بیٹے دیتا یا نہیں دیتا؟ سب نے کہا دے دیتا, تو پھر کیوں نہیں مانگا؟ پھر کیوں نہیں مانگا اسی وقت اللہ سے کھڑے کھڑے؟ یہ تو بال اتفاق عالم اسلام کی ہر تاریخ نے لکھا ہے یہ واقعہ کہ پیغمبر یعنی بڑے بڑے صدیق اور صدیقاؤں نے بتایا ہے. یہ پورا واقعہ قبلہ صدیق اور صدیقاؤں کے حوالے سے یہ واقعہ درج ہے کہ پیغمبر گھر میں آئے, چادر میں جمع ہو گئے, اور پانچوں جب آ گئے تو آیت اتھیر اتری, اور پھر پیغمبر گئے مباہلہ کرنے کے لیے. یہ تو ہر عالم اسلام کی تاریخ نے لکھا ہوا ہے. تو واقعہ تو مصدق ہے, واقعہ تو مستند ہے, واقعہ تو بالکل تسلیم شدہ ہے, تصدیق شدہ ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسی وقت اللہ سے کیوں نہ مانگا, اسی وقت اللہ سے کیوں نہ مانگا کہ پروردگار میرے پاس تو بیٹا ہی نہیں ہے, تو دے دے بیٹے. تو جیسے عیسیٰ ایک پل میں آ گئے تھے, خدا کے لیے میری بات تو سمجھے, جیسے عیسیٰ ایک پل میں آ گئے تھے ویسے ہی بیٹے بھی آ جاتے. لو آسمان سے نازل کر دیے, اے مصطفی تمہارے بیٹے. ہو جاتا یا نہیں ہو جاتا؟ ہو جاتا, بالکل ہو جاتا, ہو جاتا. اب مثلا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے, اور عالم اسلام کے بہت بڑے مورخ نے عبدالحق محدث دہلوی نے واقعہ لکھا, اور مدارج النبوہ کی کتاب ہے دوسری جلد میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے, میں نے جملہ روکا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ جب پیغمبر احد میں گھیر لیے گئے, احد میں حملہ ہونے لگا پیغمبر پر, پیغمبر تنہا رہ گئے, اور علی تھے جو پیغمبر کی حفاظت کے لیے مامور تھے, تو اب پیغمبر نے چاروں طرف دیکھا تو دیکھا یہ علی ہے. فوراً کہا, کچھ لوگ آ رہے تھے پیغمبر کو حملہ کرنے کے لیے کفار, تو وہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے فوراً کہا, یا علی احمل علیہم, اے علی ان پر حملہ کرو, اے علی ادھر سے بچاؤ, اے علی ادھر سے بچاؤ, ادھر سے حملہ ہو رہا ہے, ادھر سے حملہ ہو رہا ہے. بار بار جہاں سے پیغمبر پر حملہ ہوتا تھا رسول علی کو مدد کے لیے پکارتے تھے, یا علی ادھر سے, یا علی ادھر سے, یا علی ادھر سے. تو سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہ رسول ہے جو اپنے مقام پر بیٹھے بیٹھے, یہ نہیں ہے کہ پرواز کرتا ہوا گیا ہو, ہاتھ میں کوئی بڑا سا ڈنڈا ہو, پرواز کرتا ہوا گیا ہو اور چاند پہ ڈنڈا مارا ہو تب چاند دو ٹکڑے ہوا ہو, نہیں, اپنے مقام پر بیٹھے بیٹھے جو چاند کو دو ٹکڑے کر دیتا ہے یہ وہ رسول ہے. چاہے تو بیٹھے بیٹھے کہہ دے اے آنے والے مشرکین مر جاؤ, تو وہ مر جاتے یا نہیں مر جاتے؟ مر جاتے. اس کے باوجود پیغمبر نے یہ نہیں کہا, اپنے اختیار کو استعمال نہیں کیا, علی کو بلا کر بتایا, علی کو مدد کے لیے بلا کر بتایا کہ جب میں اتنا صاحب اختیار ہوتے ہوئے اپنی مصیبت میں علی کو پکار رہا ہوں تو تم اتنے مجبور ہوتے ہوئے کیوں نہیں پکار رہے؟ سوچے آپ. اب پلٹا ادھر مباہلا میں کہ اللہ کا محبوب اللہ سے مانگتا تو قدرت پر یہ بات واجب تھی کہ اللہ اسی وقت بیٹے دے, لیکن اس اختیار کو استعمال ہی نہیں کیا. دیکھیے ہمارا نبی بھی صدیق ہے, چلیے ابھی واضح کر دوں گا لیکن جملہ مکمل ہو جائے, کہ اس اختیار کو استعمال نہیں کیا, اور اختیار رکھتے ہوئے بیٹی کے گھر آ کے کہتے ہیں بیٹی مجھے بیٹے چاہیے, بیٹی مجھے بیٹے چاہیے. یعنی رسول نے یہ بتایا, میں نے کہا نا ہم نے رسول سے سیکھا, رسول نے بتایا کہ جب مجھے بھی بیٹے چاہیے ہوتے ہیں تو میں زہرا سے کہتا ہوں. تو جب رسول اپنے لیے بیٹے زہرا سے مانگ رہا ہے تو ہم جو مانگ رہے ہیں تو کیسے بدعت ہو جائے گی, کیسے شرک اور کفر ہو جائے گا؟ اسی لیے رسول سے سیکھا ہے نا, رسول سے سیکھا ہے کہ جو طلب کرنا ہے, خزانہ رحمت ہے زہرا. میرے نگاہ میں بڑا جملہ تھا, شاید آپ کی نگاہ میں چھوٹا جملہ ہوگا, خزانہ رحمت ہے زہرا, اس لیے کہ میں تمہارے لیے رحمت, وہ میرے لیے رحمت.
آپ سوچے نا میں نے کہاں سے بات شروع کی تھی، خزانہ رحمت. میں نے کیا کہا تھا؟ ابھی میں نے چونکہ جملہ کہہ دیا تو اس کو وضاحت کر دوں. ابھی شاگردیز میں اشرح پڑھتے ہوئے ایک جملہ میں نے کہا تھا، اور وہیں سے اپنا ہی جملہ مستعار لے کے آپ کے حوالے کرتا ہوں. جو لوگ وہاں شریک تھے ان سے معذرت کے ساتھ، پوری تقریر نہیں ایک جملہ ہے. اور جملہ کیا ہے کہ میں نے کیا کہا کہ ہمارا نبی بھی صدیق ہے. اس سے تو کسی کو انکار ہی نہیں ہو سکتا، ہے کہ نہیں؟ اس لیے کہ قرآن میں اللہ نے کہا، خود محبوب سے مخاطب ہو کے کہا، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اے نبی کتاب میں ابراہیم کا تذکرہ کرو، کتاب میں ابراہیم کا تذکرہ کرو، وہ ہمارا صدیق نبی تھا، وہ ہمارا صدیق نبی تھا. صدیق، اب صدیق کے معنی کیا ہیں؟ اب پوچھنا ہے اور تفتیش کرنا ہے ذرا سا ادب کے ساتھ، بڑے ادب کے دائرے میں، کوئی گستاخی نہیں، کوئی گستاخی نہیں، ادب احترام کے دائرے میں. صرف یہ پتہ کرنا ہے کہ صدیق کے معنی کیا ہیں. کیسے معلوم؟ کیسے پتہ چلے کہ صدیق کے معنی کیا ہیں؟ اب چونکہ قرآن میں اللہ نے حضرت ابراہیم کو صدیق کہا ہے، تو دیکھیے قدرت پر یہ بات واجب ہو جاتی ہے کہ جب بھی وہ کوئی دعویٰ کرے اور جب وقت آ جائے تو اس دعوے کی دلیل دے اور اس دعوے کا بھرم رکھے. اب یہ جملہ محفوظ کرنا، یہ قدرت پر بات واجب ہے کہ دعوے کا بھرم رکھے، دعوے کی دلیل دے. جناب ابراہیم علیہ السلام، ان کی یہ سیرت تھی کہ وہ کبھی بھی اکیلے کھانا نہیں کھاتے تھے، کبھی بھی. اور دیکھیے یہ رزق میں وسعت کا سبب ہے، رزق وسیع ہو جاتا ہے جب دو مومن مل کے کھانا کھاتے ہیں، رزق میں وسعت ہو جاتی ہے. اور کبھی بھی آپ کوشش کریں کہ جب دسترخوان بچھا ہو تو جناب ابراہیم تو یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی میسر نہیں آ رہا، کوئی گھر پہ نہیں آیا ہے تو کھانا رکھا ہوا ہے، باہر نکل جاتے تھے، تلاش کرتے تھے، ہے کوئی جو میرے ساتھ کھانا کھائے. اسی لیے اللہ نے دوست بنا لیا. اللہ نے کہا تم میرے بندوں کو دوست بناؤ. یار جملہ خود ہی دہرا دینا آپ بھائی، تم میرے بندوں کو دوست بناؤ، میں تمہیں دوست بنا لوں. تو تلاش کرتے تھے. تو یہ بھی آپ دیکھتے ہیں جگہ جگہ، جو یہ ہمارے یہاں بانیان مجلس جو بھی بعد میں نظر کا اہتمام کرتے ہیں، یہ بھی وسعت رزق کے اضافے کا سبب ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے کہ مومنین جب، اور اس سے بلائیں بھی ٹلتی ہیں، یقین مانے، خدا نہ خواستہ کسی پر کوئی بڑی سخت مصیبت آ گئی ہے اور پریشانی میں مبتلا ہے، تو کچھ مومنین کو، مومنین سمجھتے ہو نا، ایمان والے، ایمان سمجھتے ہو نا، خندق میں ایمان علی کو کہا، سمجھ گئے؟ یعنی پاکیزہ دل والے، طہارت والے، پاک و پاکیزہ، پاک و پاکیزہ، نجس نہ ہو. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پورا عالم اسلام اس کو تسلیم کرتا ہے، کوئی اختلافی بات نہیں ہے. پھر آپ چپ ہو گئے، میں کیا کروں کہ بات سے بات نکل جاتی ہے. اگر آپ چپ نہ رہے ہیں تو میں وہیں ابھی پھر پلٹ جاتا، لیکن میں اب چونکہ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، میں کیا کروں. اور اتنا عظیم واقعہ ہے کہ، اچھا چلیے دو واقعے سناتا ہوں، ٹائم ہے آپ کے پاس تھوڑا سا؟ دو واقعے ایک دوسرے سے بالکل ملے ہوئے اور وضاحت ہو جائے گی. ہمارے یہاں کی بڑی ایک عظیم کتاب ہے، 20 جلدوں میں اس کا ترجمہ ہوا، وسائل الشریعہ، ٹھیک ہے؟ اس میں شریعت کے تمام مسائل درج کر دیے گئے، نماز سے لے کے قربانی تک ہر مسئلہ، 20 جلدوں میں، اور آغائے حر عاملی کی کتاب ہے. وہاں ایک روایت لکھی ہوئی ہے، وہ آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. لیکن اس سے پہلے ایک اور روایت، اور وہ مستدرک سے ہے جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور یہ بڑی مشہور روایت ہے، شاید آپ میں سے 80 نہیں تو 60% لوگوں نے سنی ہوئی ہے. مثلا ایک دن پیغمبر مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے اور نماز ختم ہو چکی تھی، تو پیغمبر نے پوچھا کہ بھائی فلاں ایک صحابی جو ہے وہ نہیں ہے، کہاں ہے؟ تو کسی نے کہا کہ بھائی وہ آپ مسجد میں نہیں آتے. کہتے مسجد میں اب نہیں آؤں گا. کہا کیوں، کیا ہوا؟ تو کہا کہ بھائی وہ بات یہ ہے کہ بلا کے لاؤ. خیر وہ آئے کہ بھائی کیوں نہیں آئے؟ کہا یا رسول اللہ، جب میں اپنے گھر سے نکل کے مسجد میں آتا ہوں، ایک کتا ہے جو بار بار مجھے کاٹتا ہے. بات واضح ہو گئی؟ حوالہ دے چکا ہوں. اچھا، پیغمبر نے کہا تو پھر یہ کتا تو واجب القتل ہے، جو انسانوں کو نقصان پہنچا رہا ہو جانور، اس کو شہر سے یا تو باہر نکال دو، قتل کر دو. چلو کس کا کتا ہے؟ کہا فلاں صاحب کیا ہے، وہ کتا پلا ہوا ہے. کہا چلو، پیغمبر سب کو لے کے چلے اور اس شخص سے کہا کہ کتے کو باہر نکالو. وہ آیا اور بس اب حکم جاری ہونے والا تھا کہ اس کو قتل کر دو، کہ کتا عربی زبان میں گویا ہوا. اس نے کہا یا رسول اللہ، آپ کا جو حکم سر آنکھوں پر، لیکن آپ کم از کم مجھ سے پوچھتے لیں کہ میں کیوں کاٹتا ہوں. سمجھ گئے نا؟ ذرا سا جملہ پلٹ دوں، آپ پوچھ تو لیں میں کس کو کاٹتا ہوں. کس کو کاٹ؟
کہا یا رسول اللہ جس کے دل میں محبت علی نہیں ہوتی وہ قرآن کی نگاہ میں نجس ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ کوئی نجس انسان اللہ کے گھر میں جائے. توجہ فرمائیے آپ. اب وسائل الشریعہ کی وہ روایت جس کے لیے میں نے زحمت دی، اس میں ایک مسئلہ لکھا ہوا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ میرے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، امام نے کہا جس نے تصویر بنائی، جس نے تصویر بنائی اور جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی وہ اسلام سے خارج ہے. یہ ایک مسئلہ لکھا ہوا شریعت کا، جس نے تصویر بنائی مصور اور جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی، کتے کی کفالت کی ذمہ داری اٹھائی، یہ دونوں جو ہیں اسلام سے خارج، یعنی کافر. میرے چھٹے امام یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو ایک بالکل چاہنے والا قریب بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا مولا پھر تو بہت سے لوگ ہلاک ہو گئے، پھر تو بہت سے لوگ ہلاک ہو گئے. دیکھیے اگر یہ مسئلہ جوں کا توں ہوتا، ویسا ہی ہوتا جیسے نظر آ رہا ہے، جو الفاظ ہیں اگر وہی ہوتا تو اس وقت کتنے لوگ تھے، بلکہ جتنے لوگ اس وقت ہیں سب کے سب دائرہ اسلام سے خارج تھے، اس لیے کہ سب کی جیب میں موبائل رکھا ہوا ہے اور سب جو ہے تصویریں لے رہے ہوتے، سب تصویریں لے رہے، تصویریں کھینچی جا رہی ہیں. تو کیا کہا، جو تصویر بنا رہا ہے اور جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی خارج از اسلام ہے، تو پھر تو کوئی بھی مسلمان نہ رہتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض اوقات جو ہمارے ائمہ نے کہا، بعض اوقات الفاظ کچھ اور ہوتے ہیں، معنی کچھ اور ہوتے ہیں. میں نے شاگردیز کے اشرے میں پوری تفصیل بتائی ہے کہ تفسیر اور تاویل کا فرق کیا ہے، میں دہراؤں گا نہیں، جس کو یاد ہے وہ اپنے ذہن میں لے آئے. تاویل کا مطلب یہ ہے کہ الفاظ دکھائی کچھ دے رہے ہیں لیکن اس کے پسے پردہ معنی کچھ اور ہوں گے، اور وہ معنی صرف معصوم جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا. اب معصوم نے کہا جس نے تصویر بنائی اور جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھا لی وہ اسلام سے خارج ہے، وہ کافر ہے. کہا کہ مولا اس طرح تو بہت سے لوگ ہلاک ہو گئے، اس طرح تو بہت سے لوگ دار اسلام سے خارج ہو جائیں گے. امام نے کہا جو تم سمجھ رہے ہو ویسا نہیں ہے. کہا میں نے جو یہ کہا نا کہ جس نے تصویر بنائی، کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ من نصب دینا غیر دین اللہ ودع الناس الیہ، جس نے اسلام سے ہٹ کر کسی اور دین پر عمل کیا اور اس دین کی طرف بلایا وہ ویسا ہی ہے جس نے تصویر بنائی. آپ سمجھے، تصویر بنانے والے سے مقصد میرا یہ ہے کہ جس نے اسلام سے ہٹ کر کسی اور دین پر عمل کیا اور اس کی تبلیغ کی، کہ وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے. اور اب میرا مولا کہتا ہے، سلامت رہے آپ، اب میرا کہتا ہے وقولی، اور میرا وہ قول، کون سا قول، من اقتنی قلبن، اور یہ میرا کہنا کہ جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی. اب تاویل آ رہی ہے، اب تاویل آ رہی ہے، الفاظ کچھ اور ہیں، معنی مولا بتائیں گے. پہلے الفاظ کیا تھے، جس نے تصویر بنائی، مولا نے کہا اس کا معنی یہ ہے کہ جس نے دین اسلام سے ہٹ کر کوئی دین استعمال کیا، یہ ہو گیا. اب تعبیر وقولی، اور میرا یہ قول، من اقتنی قلبن، جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی. اتنے آسان الفاظ ہیں عربی کے کہ مجھے یقین ہے کہ تم سمجھ جاؤ گے کہ مولا نے کیا کہا. ویسے بھی پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں، اتنے صاحب معرفت بیٹھے ہیں کہ آپ کے ذہن میں ہے ہی کہ اصل میں کہتے کس کو ہیں وہ جانور. اتنے آسان الفاظ، وہ قولی مانے تنی کلبن، اور میرا یہ کہنا کہ جس نے کتے کی ذمہ داری اٹھائی. آنائی تو اس سے میرا مطلب یہ ہے کہ مبغزن لنا اہل البیت، جس نے ہم سے دشمنی کی وہ کتے کی طرح ہے. سمجھے آپ، تو کہا ایسے کسی کی ذمہ داری نہ اٹھا لینا. میں نے اسی لیے تو زحمت دی تھی، کسی ایسے کی ذمہ داری نہ لینا، کسی ایسے کی کفالت نہ لے لینا. اب سمجھ میں آیا. اب میں نے کیا کہا، کہاں سے جملہ موڑا، کہ اگر دسترخوان میں وسعت چاہتے ہو، اگر مصیبت سے چھٹکارا چاہتے ہو تو دسترخوان بچھا لو اور ایمان والوں کو بلا لو. اب سمجھ میں آئی بات، سمجھ گئے نا، ایسے لوگوں کی ذمہ داری اٹھانا، ایسے لوگوں کی کفالت کر لینا، تو انسان کے مسائل حل ہو جاتے. اب جناب ابراہیم نکل جاتے تھے اور بلا کے لاتے تھے، اور بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ، اور بھی میرے ساتھ کھانا کھاؤ. یہ جناب ابراہیم کا وتیرہ تھا، اور انبیاء اپنی سیرت چھوڑ کر گئے. یہ سیرت ہے انبیاء کی جو ہمیں بیان کرنا ہے، آل محمد کی سیرت ہے جو بیان کرنا ہے. تو اب ایسا ہوا کہ کچھ لوگ حضرت ابراہیم کے پاس آنے والے تھے، اور یہ کہ ہم آپ کے ساتھ کھانا کھائیں گے. ختم ہو رہی ہے گفتگو، پریشان تو نہیں ہو گئے آپ سب میرے ساتھ؟ کہا ہم آپ کے ساتھ کھانا کھائیں گے.
جناب ابراہیم نے گھر میں دیکھا کچھ بھی نہیں، یعنی گیہوں کا ایک دانہ تک نہیں، اور تین چار لوگ آنے والے. اپنی بیگم سے کہا، جناب سارہ یا جناب حاجرہ، دونوں میں سے کوئی ایک بیگم، کہا کہ دیکھو میں کچھ لے کر آتا ہوں، کہیں سے کچھ آٹا وغیرہ مل جائے تو میں لے کے آتا ہوں، مہمان آنے والے ہیں، جیسے میں آٹا لا کے رکھوں تم روٹیاں پکا لینا. کہا ٹھیک ہے. تو اپنے سواری کے خچر کو لیا اور اس میں سائڈ میں خچر کے دونوں طرف بوریاں لگی ہوتی ہیں نا جس میں سامان وامان رکھا جاتا ہے، اس وقت بھی وہ بوریاں رکھ لی. چلے دیکھتے گئے دیکھتے گئے، اس سے پوچھا اس سے پوچھا، کہیں سے کچھ نہ ملا. اب کہا کہ واپس جاؤں گا، بیگم کا دل جو ہے وہ دھڑکے گا اور اداس ہو جائے گا، پریشان ہو جائے گی، کچھ بھی نہیں لایا. تو ایسا کیا انہوں نے کہ دونوں بوریوں میں مٹی بھر لی، مٹی بھر لی، مٹی بھر کے بوریوں کا منہ بند کر دیا، گھر لے آئے. گھر لائے اور لا کے بوریاں دونوں ایک طرف رکھ دیں اور کہا بیگم سے کہ میں ذرا ابھی اللہ کے گھر سے ہو کے آتا ہوں، نماز پڑھ کے آتا ہوں. بیگم نے کہا کہ اچھا یہ بوریوں میں کیا ہے؟ بوریوں میں کیا ہے؟ کہا آٹا ہے. ہائے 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 سلامت رہے. کہا آٹا ہے، چل گئے. واپس آئے، بہترین بھینی بھینی خوشبو اٹھ رہی تھی، تازی تازی روٹیاں بن رہی تھیں. جناب سارا روٹیاں لگا رہی ہیں، جناب حاجرہ روٹیاں لگا رہی ہیں. جناب ابراہیم نے پوچھا، ہے نیک بخت، یہ کہاں سے روٹیاں آ گئیں، یہ کہاں سے آٹا آ گیا؟ کہا آپ ہی تو دو بوریوں میں چھوڑ کے گئے تھے. اب سمجھ میں آیا؟ اب جناب ابراہیم نے شکر کے لیے پروردگار کی طرف رک کر کے کہا، پروردگار تیرا شکر ہے. کہا ابراہیم، ابراہیم کیسے نہ کرتے، ہم نے تمہارا نہیں اپنی بات کا بھرم رکھا ہے، اس لیے کہ ہم نے تمہیں صدیق کہہ دیا تھا. ہم نے تمہیں صدیق کہہ دیا تھا، ہم نے اپنی بات کا بھرم رکھا اس لیے کہ صدیق کہتے ہی اس کو ہے کہ جس کی زبان سے جو نکل جائے وہ ہو جائے. آپ سمجھ میں آئے؟ جس کی زبان سے جو لفظ نکل جائے وہ ہو جائے. کس نے کہا؟ اللہ نے کہا. اللہ نے کہا نا صدیق، اللہ نے کہا. ایک بار اللہ نے آواز دی سورہ مائدہ میں، مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبل الرسل و امہ صدیقہ. کیا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے یہ کیا ہے عیسیٰ سوائے اس کے کہ رسول ہے. عیسیٰ رسول ہے، جیسے ہم نے پہلے رسول بھیجے تھے ویسے عیسیٰ بھی رسول ہے، اور عیسیٰ کی ماں صدیقہ ہے. سلامت رہیں آپ، خوش رہیں آپ. جس نے میرے جملے کو محفوظ کیا اس کے لیے میری دعا ہے. اور عیسیٰ کی ماں صدیقہ، امہ صدیقہ. بڑے رازدارانہ طریقے سے ایک جملہ کہہ دوں قبلہ الفقار صاحب، بڑے رازدارانہ طریقے سے. معاشرہ جسے صدیق اور صدیقہ کہے وہ اور ہوتی ہے. ہائے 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 ہائے. اللہ جسے صدیق اور صدیقہ کہے، اب سوچو اللہ جسے ڈگری دے رہا ہے. میں کسی کو کہہ دوں، میں کسی کو کہہ دوں گا الگ بات ہے، لیکن اللہ کہہ رہا صدیق ابراہیم، ٹھیک ہے، امہ صدیقہ، جناب مریم صدیقہ. پروردگار اب ذرا یہ بھی بتا دے کہ تیری نگاہ میں صدیق اور صدیقہ کی پہچان کیا ہے؟ پہچان کیا ہے؟ اللہ نے کہا وَإِذْ قَالَتْ امْرَأَتُ عمران، ہاں عمران کی بیوی نے ہم سے کہا، عمران کی بیوی نے ہم سے کہا، یعنی جناب مریم کی والدہ نے ہم سے کہا، رب انی نظرت لک ما فی بطنی محرر، پروردگار جو میرے بطن میں اس وقت بچہ ہے میں چاہتی ہوں کہ میں اسے آزاد کروں تیری راہ میں، میں تیری نظر کرنا چاہتی ہوں، نظر تو لکھ، میں تیری نظر کرنا چاہتی ہوں. قرآن ہے، قرآن میں نظر نیاز کا تذکرہ ہو رہا ہے، منت کا تذکرہ ہو رہا ہے. اب تو سمجھ لے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں. اور فتقبل منی انک انت السمیع العلیم، پروردگار اس منت کو، اس میری نظر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تو سنتا بھی ہے تو علم بھی رکھتا ہے. فلما وضعتھا، بس اس بچے کی پیدائش ہو گئی، فلما وضعتھا اس کی پیدائش ہو گئی، قالت رب انی وضعتھا انثا، کہا پروردگار یہ تو بچی ہو گئی، یہ تو بچی پیدا ہو گئی. اللہ کہتا ہے واللہ اعلم بما وضعت، اللہ جانتا ہے کہ کیا پیدا ہوا ہے. ولیس الذکر کالانثا، اور لڑکا لڑکی کے برابر نہیں ہوتا، یہ اللہ کی آیت ہے. اب جناب مریم کی والدہ کہتی ہیں انی سمیتھا مریم، پروردگار میں نے اس بچی کا نام مریم رکھا ہے، میں نے اس بچی کا نام مریم رکھا ہے. کون مریم؟ جسے اللہ کہہ چکا ہے صدیقہ. یاد رکھے گا جملے، انی سمیتھا مریم، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. واعیذھا بکا وذریتھا من الشیطان الرجیم، اور پروردگار میں اس بچی کو
اور اس کی اولاد کو تیری پناہ میں دیتی ہوں تاکہ یہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہے. اب میں آپ سے قریب ہو کے بات کرنا چاہتا ہوں. جناب مریم صدیقہ, اللہ کی بنائی ہوئی صدیقہ, جو اللہ خدا کے لیے, میرے جملے محفوظ ہوں, شاید یہی پہ گفتگو مڑ جائے گی بالکل آخر, جو اب پہچان بتا رہا اللہ, جو اللہ کی بنائی ہوئی صدیقہ ہوتی ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کی پرورش اللہ کے گھر میں ہو. پہلی نشانی تو یہ ہے کہ وہ اتنی پاک ہو کہ اس کی پرورش اللہ کے گھر میں ہو. اللہ کے گھر میں, آپ میں سے بہت سے لوگ بولے, بہت سے لوگ خاموش ہو گئے کہ یہ کہنا کیا چاہتے ہیں, یہ کہنا کیا چاہتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ قرآن اس وقت تک بات نہیں کرتا اور اس وقت تک بات روکتا نہیں ہے کہ جہاں پر بات آ کے آل محمد پر منتج نہ ہو جائے. آپ کہیں گے یہ تو مریم کا وصف ہے, یہ تو مریم کا وصف ہے, تو مریم صدیقہ ہو گئی. تو آپ اور ہم جنہیں صدیقہ طاہرہ کہتے ہیں تو ان کے پاس تو یہ نشانی نہیں ہے, وہ تو اس میزان پہ پورا نہیں اتر رہی ہے. کہ آپ کہہ رہے ہیں صدیقہ وہ ہوتی ہے کہ جس کی پرورش اللہ کے گھر میں, وہ اتنی پاک بی بی ہو کہ جس کی پرورش اللہ کے گھر میں ہو, یعنی ولادت ہوئی کہیں اور جناب مریم کی اور ان کو لایا گیا اللہ کے گھر میں, یعنی اللہ کا گھر کہیں اور تھا اور جناب مریم کی ولادت گاہ کہیں اور تھی. چونکہ جناب مریم کی والدہ نے منت مانی تھی تو اب منت پورا کرنے کے لیے اپنے گھر سے اللہ کے گھر میں لے آئے, یعنی اپنا گھر الگ ہے اللہ کا گھر الگ ہے, بات صحیح ہو گئی. اور مریم میں نے کیا کہا, صدیقہ ہیں. صدیقہ کی پہلی نشانی کیا ہے کہ اللہ کے گھر میں اس کی پرورش ہوئی ہو. تو جناب مریم اپنے گھر سے چل کے اللہ کے گھر میں آ گئی, تو آپ نے کہا کہ صدیقہ ہے, بڑی عظیم بی بی ہے, بڑی پاک بی بی ہے. تو اللہ کے گھر میں آ کر پرورش پانا الگ ہے اور بی بی زہرا وہ ہے کہ اس کے گھر کو اللہ نے اپنا گھر کہا ہے. ہائے ہائے, بڑی آسانی سے سن لیا آپ نے جملہ, زہرا کے گھر کو اپنا گھر کہا ہے. دلیل دوں گا, ایسے دینی آگے نہیں بڑھ جاتا, میں دلیل دینے جا رہا ہوں. آپ کہیں گے کیسے کہہ رہے ہیں آپ کہ زہرا کے گھر کو اپنا گھر کہا ہے؟ آؤ تاریخ اسلام کی ہر کتاب میرے سامنے لے کے آؤ, کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں یہ نہ لکھا ہو کہ اللہ کا حکم آیا, اے رسول یہ جتنے دروازے مسجد نبوی میں کھل رہے ہیں سارے بند کر دو سوائے زہرا کے دروازے کے, سلامت رہے آپ. سمجھ گئے؟ اللہ اپنے گھر کو اپنا گھر کہہ دے وہ الگ ہے, لیکن زہرا کے گھر کو اپنا گھر کہہ رہا ہے اس لیے کہ مسجد میں مسجد ہی کا دروازہ کھلتا ہے, کوئی ایسا ویسا دروازہ مسجد میں کھولنے کی آج تک اجازت نہیں ہے. اب لاؤ عالم اسلام سے پوچھو اس بات کا جواب تو دو, مجھے بتائیں آپ. ہائے ہائے, اب بات آگئی تو عرض کرنا ضروری ہے. 1400 سال ہو گئے, سد ابواب کی روایت لکھی ہوئی ہے کہ سارے دروازے بند ہو گئے, صرف ایک علی و فاطمہ کا دروازہ کھلا ہوا تھا. سب نے لکھا ہے بالاتفاق, جس کتاب کو پڑھو گے سب میں لکھا ہے, جس کتاب کو پڑھو گے ایک دروازہ تھا جو کھلا ہوا تھا. کہیں مجھے یہ دکھا دینا کہ کوئی یہ حکم اترا ہو, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, اے ہمارے رسول, اے ہمارے محبوب, ہم نے کہہ دیا تھا کہ ایک دروازہ ہے کھلا رہے, اب ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک سال ہو گیا اب وہ دروازہ بھی بند کر دو. دکھاؤ کسی ایک کمزور روایت بھی دکھا دو کہ کہیں کہا ہو کہ وہ دروازہ بند کر دو. آج تک اس دروازے کے بند ہونے کا حکم آیا ہی نہیں, تو پھر آپ نے کیسے بند کر دیا؟ تو واحد ہم ہی تو ہیں 1400 برس سے کہ ایک دروازہ حسین کا مسجد میں کھلا رکھتے ہیں, جہاں مسجد ہوگی وہاں امام باڑہ ضرور ہوگا. آپ سمجھ میں آئے کہ یہ وہی تسلسل ہے کہ آج تک ہم نے دروازہ بند نہیں کیا, آج تک وہ دروازہ کھلا ہوا ہے. تو اب زہرا اس مرتبے میں آگے بڑھی کہ اللہ کے گھر میں پرورش پانا الگ اور اپنے گھر کو اللہ کا گھر کہہ دینا الگ. پھر کیا کہا؟ وَإِنِّ أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَكَ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, میں اس کو اور اس کی ذریت کو شیطان کے حملوں سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. صدیقہ کی دوسری نشانی یہ ہے کہ اس پر کبھی شیطان وسوسہ نہ ڈال سکے, کبھی شیطان اسے بہکا نہ سکے. سب خاموش ہے تو میں بھی خاموش ہو جاتا ہوں. صدیقہ کی دوسری نشانی یہ ہے کہ شیطان اس پر حملہ آور نہ ہو, شیطان اسے بہکا نہ سکے, اللہ کی پناہ میں رہے. چاہے وہ صدیقہ اپنے باپ کے گھر میں ہو, چاہے بعد میں اپنے شوہر کے گھر میں آ جائے, کسی بھی منزل پر, عمر کے کسی بھی حصے میں شیطان اس پر وسوسہ نہ ڈالے. دوسری نشانی یہ ہو گئی. توجہ فرما رہے نا آپ, کہیں ادھر ادھر تو نہیں چلے گئے. ایک بار قرآن کہتا ہے کہ جناب زکریا
بٹھا کے گئے اور باہر تالا لگا دیا. واپس آئے بیت المقدس میں دیکھا جناب مریم کے سامنے کھانے رکھے ہوئے. یا مریم انا لکے ہذا, مریم یہ سب کہاں سے آیا؟ قالت, انہوں نے کہا, ہوا من عند اللہ, یہ اللہ کی طرف سے ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے. صدیقہ کی تیسری نشانی یہ ہے کہ گھر میں بیٹھے بیٹھے اللہ کی طرف سے جنت کے کھانے منگوا لے. کیا اب روایت پڑھنے کی ضرورت ہے؟ سب کو پتا ہے نا. تیسری نشانی یہ ہے, بیٹھی ہو فرش پر, کھانے آ رہے ہیں عرش کے. کتنی مرتبہ زہرا نے کھانے منگوایا. زہرا تو بہت بلند بی بی ہے, زہرا تو بہت بلند بی بی ہے. زہرا کی کنیز ام ایمن جا رہی ہیں حج کے لیے اور ایک بار اپنے قافلے سے بچھڑ گئی, دور چلی گئی, قافلہ آگے چلا گیا, صحرا میں بھٹک گئی, پیاس لگ رہی ہے, بھوک لگ رہی ہے, یعنی یہاں تک کہ نقاہت آ گئی کہ گر گئی, بے ہوش ہونے کے قریب ہے. اب کہہ رہی ہے, پروردگار تجھے پتا نہیں ہے میں تیرے کنیز کی کنیز ہوں اور تیرے گھر مہمان جا رہی ہوں. اسی وقت ام ایمن کے لیے آسمان سے جنتوں کا کھانا بھی نازل ہوا, جنتوں کا پانی بھی نازل ہوا. اب سمجھ میں آیا صدیقہ کی تیسری نشانی. تیسری نشانی, چلیے ختم کر دی میں نے گفتگو, اور بھی نشانیاں بتاتا لیکن ایک جملہ آپ کے حوالے کر دوں, بہت بڑا جملہ. جناب ابھی بات ہو رہی تھی اللہ کی قدرت کی, اللہ کی قدرت, اللہ کی قدرت میں سب کچھ ہے, سب کچھ ہے. اگر آپ تفسیر اٹھا کے پڑھیں گے تو اب یہ جو وجہ لکھی ہے نا کہ جناب عیسیٰ بغیر باپ کے کیوں پیدا کیے گئے, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو مفسرین نے لکھا وجہ یہ ہے کہ اللہ یہ چاہتا تھا کہ اپنی قدرت ثابت کرے, دنیا کو بتائے کہ میں کتنا بڑا صاحب قدرت ہوں کہ میں بغیر باپ کے بھی بیٹا پیدا کر سکتا ہوں. تو اگر یہی وجہ تھی تو اللہ اس کی دلیل تو پہلے دے چکا تھا, اس لیے کہ عیسیٰ بغیر باپ کے تھے, بغیر ماں کے نہیں تھے, ماں تو تھی نا. قدرت اللہ کی اس سے بھی بڑی پہلے ثابت ہو چکی تھی کہ جناب آدم کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کر چکا تھا, تو قدرت تو ثابت ہو چکی تھی. پھر یہ دوسری مرتبہ کیوں ثابت کر رہا ہے قدرت؟ بھائی ایک ہی کام کے لیے دو دلیلیں کیوں دے رہا ہے؟ ایک دلیل پہلے دے چکا ہے اپنی خلاقیت کی, اپنی قدرت کی. تو اب وجہ کیا ہے؟ اب جا کے پوچھئے گا. اور آئمہ کے اقوال کی روشنی میں تمہارے حوالے جملے کر رہا ہوں کہ جناب مریم عقد اس لیے نہیں ہوا, جناب مریم کا عقد نکاح اس لیے نہیں ہوا, اور جناب عیسیٰ بغیر باپ کے اس لیے پیدا کر دیے گئے کہ جناب مریم تھی صدیقہ, اللہ کی بنائی ہوئی صدیقہ, اور اللہ کی بنائی ہوئی صدیقہ کے عقد کے لیے ضروری ہے کہ کوئی اللہ ہی کا بنایا ہوا صدیق بھی ہو. ضائع کر دیا آپ نے جملہ میرے عزیزوں. اللہ کی بنائی ہوئی صدیقہ کے عقد کے لیے, اس کا کف ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اللہ ہی کا بنایا ہوا کوئی صدیق ہو. اب جناب مریم بغیر عقد کے اس لیے رہ گئیں کہ اس مرتبے میں وہ پیچھے رہ گئیں کہ ان کے برابر کا کوئی صدیق نہیں تھا, تو اللہ نے کسی غیر صدیق کے پاس جانے سے بہتر سمجھا. مرضی ہے آپ کی بھائی. اللہ نے گوارا نہیں کیا کہ کسی غیر صدیق کو دے دیا جائے, تو بغیر باپ کے جناب عیسیٰ اس دنیا میں آ گئے. لیکن اللہ نے یہ نہیں گوارا کیا کہ عیسیٰ مادر عیسیٰ جیسی, مریم جیسی صدیقہ کسی غیر صدیق کے عقد میں چلی جائے. بہت بڑا جملہ کہا ہے, تاریخ میں ذرا دیکھ لینا کہ کہاں کہاں تاریخ جو ہے وہ غیر صدیق کا صدیقہ سے عقد دکھا رہی ہے. سمجھا؟ تاریخ نے بڑے بڑے گوشے محفوظ کیے. تو قدرت نے گوارا نہیں کیا کہ کسی غیر صدیق کو دے دے, اس لیے کہ جناب مریم کا کوئی ہمسر نہیں تھا, کوئی کفو نہیں تھا. کفو, اب تو سمجھ جاؤ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اس رتبے میں جناب مریم پیچھے رہ گئی, اس لیے کہ اللہ نے کوئی صدیق اتارا ہی نہیں مریم کے لیے, اس لیے کہ ایک ہی تو صدیق تھا جو اللہ کی نگاہ میں محفوظ تھا, اور وہ کائنات کی سب سے بڑی صدیقہ کے لیے محفوظ تھا. زہرا اس سے آگے بڑھ گئی کہ پیغمبر نے بھری مسجد نبوی میں کہا لولا علی لما لفاطمہ کفواً علی, نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی ہمسر نہیں تھا, زہرا کا کوئی ہمسر نہیں تھا, زہرا کا کوئی ہمسر نہیں تھا. تو جناب عیسیٰ کسی کو باپ نہیں کہہ سکے. ایک کمی رہ گئی یا نہیں بھائی؟ ختم کر رہا ہوں گفتگو, پریشان نہ ہو. جناب عیسیٰ کسی کو بابا نہیں کہہ سکے, یہ کمی رہ گئی, سمجھے آپ. جناب مریم کسی کو سرتاج نہیں کہہ سکی, یہ کمی رہ گئی یا نہیں رہ گئی؟ رہ گئی نا. اب اس رتبے میں زہرا کتنی آگے بڑھ گئی کہ زہرا اس منزل پر ہے عصمت و طہارت کی, اختیار و قدرت کی,
علم و فضل کی اس منزل پر ہے کہ سوائے علی کے کوئی ان کا ہمسر ہو نہیں سکتا تھا. تو اللہ نے زہرہ کے مرتبے کو بڑھایا کہ زہرہ ہم نے تمہیں تم جیسا ہی ایک کف دیا ہے. اور مریم میں یہ کمی رہ گئی کہ وہ سرتاج کسی کو نہ کہہ سکی, اور تمہیں ہم علی جیسا سرتاج دے رہے ہیں. حسن و حسین, عیسیٰ میں کمی رہ گئی کہ وہ اپنا باپ کسی کو نہ کہہ سکے, تمہارا رتبہ بڑھا رہے ہیں, تم علی کو بابا کہو. سمجھے آپ کہ یہ ہے مرتبہ, یہ ہے مرتبہ. اب جس علی کا کف ہو زہرا, سوچے آپ جملہ دینے جا رہا ہوں, جس علی کا کف ہو زہرا, جن حسن حسین کی ماں ہو زہرا, جنہیں حسن حسین اور دو چھوٹی شہزادیاں ماں کہہ رہی ہوں, اس گھر میں اگر کوئی ایسی بی بی آ جائے کہ جو دیکھ کر کہے کہ چاروں بچے آگے بڑھ کے کہے اماں اماں کہتے ہوئے بڑھے, اور وہ بی بی پلٹ کے کہے کہ شہزادو میں ماں بن کے نہیں, میں کنیز بن کر آئی ہوں, میں نے تو اشاروں میں بات کی ہے, سمجھ گئے نا. زہرا کے گھر میں اگر حسن حسین کسی کو ماں کہے, وہ بی بی کتنی بلند مرتبہ ہوگی. تو سلام کرو بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا, سلام کرو مادر عباس علیہ السلام کو کہ ان کی ماں کو وہ مرتبہ حاصل ہوا کہ حسن و حسین جہاں زہرا کو ماں کہہ رہے ہیں, ماں بی بی ام البنین کو ماں کہہ رہے ہیں. بی بی دونوں چھوٹی شہزادیاں, جہاں بی بی زہرا کو ماں کہہ رہی ہیں وہاں بی بی ام البنین کو ماں کہہ رہی ہیں. سوچو, یعنی نام زہرا کا بھی فاطمہ اور جناب ام البنین کا بھی نام فاطمہ. سوچ رہے ہیں کہ کیا مرتبوں میں ایک ایسی علو ہے, بلندی ہے کہ جہاں انسان رشک کرے. ختم ہو گئی گفتگو. آ گئی بی بی ام البنین گھر میں, اور وہی تقریباً سنِ اقدس کہ جو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا, پانچ ہجری میں جناب ام البنین بھی اس دنیا میں آئیں اور پانچ ہجری میں جناب زینب بھی. اور چونکہ فوراً زہرا کے بعد جو عقد کیا ہے جناب امامہ سے کیا ہے, جناب زہرا کے وصیت کے مطابق, اور جناب امامہ کے بعد پھر جناب ام البنین سے کیا ہے, اور جب آئی ہیں تو بچے اماں اماں کہہ کے آگے بڑھے. تو بتائے بی بی نے کیا کہا, گلے سے لگا کر کہا شہزادو میں ماں بن کے نہیں, میں کنیز بن کر آئی, میں کنیز بن کر آئی. اب چونکہ کہہ دیا تھا کنیز, تو جتنی اولاد ہوئی, چاہے عباس ہوں, چاہے عبداللہ ہوں, چاہے جعفر ہوں, چاہے عمران ہوں, سب سے کہا شہزادو دیکھو میرے بچوں, یہ جو حسن و حسین ہے نا, یہ رسول کے بیٹے ہیں, یہ زہرا کے بیٹے ہیں, خبردار کبھی انہیں بھائی نہ کہہ دینا, ہمیشہ اپنے کو غلام کہنا. چونکہ خود اپنے کو کنیز کہتی رہی تو بچوں سے کہا کہ اپنے کو غلام کہنا. اجرکم علی اللہ, خدا آپ کی ان بہتے ہوئے آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عطا فرمائے. یہ وہ گھر ہے جس گھر کا آپ تذکرہ سن رہے ہیں نا, اس گھر پر بڑے مصائب پڑے ہیں. کسی نے بہت عرصے بعد بالکل کعبے کا پردہ پکڑے ہوئے ایک بی بی سر سے لے کر پاؤں تک سیاہ نقاب میں ملبوس, بڑے فصیح عربی لہجے میں, قرآنی لہجے میں اللہ سے استغاثہ کر رہی تھی. کسی شخص نے پوچھا یہ بی بی کون ہے, ایسا فصیح لہجہ میں نے دیکھا ہی نہیں. کہا تم جانتے نہیں, یہ بنت رسول کی کنیز فضاں ہیں. فضاں بہت عرصے بعد بی بی کی شہادت کے, یہ فضاں ہیں. وہ باادب ہو کے کھڑا ہو گیا انتظار میں کہ ایک سوال پوچھنا ہے مجھے بی بی فضا سے. بی بی فضا اپنے نوجوان بچوں کے جھرمٹ میں جب باہر آنے لگیں تو یہ شخص گردن جھکا کے کھڑا ہو گیا اور کہا آپ کنیز زہرا؟ کہا ہاں. کہا میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. کہا کیا سوال ہے؟ کہا سوال یہ ہے, یہ بتائیے کہ جب بنت رسول نے بھرے دربار میں خطبہ دے لیا, جب زہرا نے بھرے دربار میں خطبہ دے لیا, تو یہ بتائیے کہ خطبہ دینے کے بعد زہرا کہاں گئیں؟ بس سینے پہ ہاتھ مار لینا, اس لیے کہ ام ابیہا کا تذکرہ ہے. رسول جو ہے پوری امت کا باپ ہے, اور رسول جسے ماں کہیں وہ زہرا ہے, تو زہرا پھر سب کی ہی ماں ہو گئی نا. تو اگر ماں کا تذکرہ ہو رہا ہے اور ماں کی غریبی کا تذکرہ ہو تو خاموشی سے نہ سننا, تو میں چادر زہرا کا واسطہ ہے. دو جملے سنانا چاہتا ہوں. کہا کہ بی بی زہرا کہاں گئیں, تو لکھا یہ ہے کہ فضا نے ایک بار منہ پہ تماچے مارے. تماچے مارنے کے بعد کہا ہے شخص تو نے فضا کے زخموں کو تازہ کر دیا, میں کیا بتاؤں کہ جس وقت میری بی بی دربار میں خود جا رہی تھی تو اپنے قدموں سے چلتی ہوئی گئی, لیکن امت نے 3 گھنٹے دربار میں کھڑے رکھا
تو اتنی نقاہت آ چکی تھی کہ جب خطبہ ختم ہو گیا تو اپنے قدموں سے چلا نہ گیا. ایک طرف سے میں نے سہارا دیا, ایک طرف سے ام ایمن نے سہارا دیا, اور جب ہم اپنے گھر کی طرف چلے تو کہا نہیں اپنے گھر نہیں, مجھے میرے بابا کی قبر پر لے چلو, مجھے میرے بابا کی قبر پر لے چلو. اور کہا جیسے ہی قبر رسول پر گئی تو اپنا رخسار بابا کی قبر پر رکھ کر کہا سبت علی مصائبان لا اندہا سبت علی الایام سرنا لیالیا. بابا آپ کے جانے کے بعد مجھ پر وہ مصیبتیں پڑی کہ جو روزے روشن پر پڑتی تو سیاہ رات میں بدل جاتے. میں تم سے معذرت کے ساتھ ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, مجھے معاف کر دینا, میں یہ جملہ نہ کہتا لیکن یہ جملہ لکھا ہوا ہے موثق تاریخ میں تو بتاؤں گا. بس تمہیں قسم یہ ہے کہ یہ جملہ اتنا کربناک ہے کہ اسے سینے پہ ہاتھ مارے بغیر سننا نہیں. راوی کہتا ہے اور بڑے موثق راویوں نے لکھا, یہ جو میں نے کہہ دیا نا کہ بی بی سے چلا نہیں جا رہا تھا, بی بی لڑکھڑا رہی تھی بار بار. 3 گھنٹے دربار میں خطبہ دیا ہے شہزادی نے, ایک طرف سے فضا نے پکڑا ہوا, ایک طرف سے ام ایمن نے پکڑا ہوا ہے. تمہیں پتا ہے ہوا کیا تھا؟ میں اشاروں میں کہوں گا, اگر سمجھ جانا تو بس گریے کی انتہا پہ پہنچ جانا, نہ سمجھنا تو میں تفصیل نہیں بتاؤں گا. جیسے ہی خطبہ ختم ہونے کو آیا, جب خطبہ ختم ہونے کو آیا تو بی بی نے ایک تحریر اٹھائی. کہا اس تحریر کو پہچانتے ہو؟ یہ میرے بابا رسول اللہ کی تحریر ہے. سنا ہے نا تم نے یہ واقعہ, لیکن اس سے آگے کا جملہ کہہ رہا ہوں. جیسے ہی ایک شخص نے اس تحریر کو ہاتھ میں لیا, پڑھا, اس تحریر کو ٹکڑے ٹکڑے کیا, ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے بعد زمین پر پھینکا اور اس کو قدموں سے روندا. اب سوچو بیٹی پر کیا گزر رہی ہوگی, ابھی جس بابا کا جنازہ اٹھتے ہوئے دیکھا, ابھی جس کی قبر بنی ہوئی ہے اس کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریر کے ساتھ یہ انجام ہو رہا ہے. بی بی نے ایک بار بلند لہجے میں اس کو مخاطب کیا کہ تمہیں شرم نہیں آتی, یہ ابھی تمہارا رسول جو اس دنیا سے گیا اس کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریر ہے. تو بس اشارے میں جملہ سمجھ لینا کہ اس وقت اس بی بی کے جملے کے جواب میں اس شخص نے کوئی جملہ نہیں کہا بلکہ کچھ ایسا عمل انجام دیا کہ میری بی بی کا ہاتھ بھی زخمی ہو گیا. اب تمہیں بتاؤں کیا ہوا کہ بی بی نے ایک بار اپنے رخسار پر بھی ہاتھ رکھا. میرے عہد کے ایک بڑے عالم نے لکھا کہ اس وقت بی بی کے ساتھ وہی ہوا کہ جو خیمے جلنے کے بعد سکینہ کے ساتھ ہو. اجرکم علی اللہ. اس جملے تک کیسے پہنچو گے کہ بی بی سے ہاتھ جوڑ کر تو پوچھ لو نا کہ بی بی آپ کے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ جو آپ نے بابا سے کہا کہ بابا آپ کے بعد وہ مصیبتیں پڑی جو دنوں پر پڑتی تو سیاہ رات میں بدل جاتے. یہ تو میں نے ایک جھلک پیش کی نا, تم برداشت نہ کر سکے. سوچو زہرا پر کیا گزر رہی ہوگی اسی وقت جب زہرا کے ساتھ یہ ہو رہا تھا نا, بھرے دربار میں سلوک ہو رہا تھا, اتنی دہشت تھی کہ کوئی کھڑے نہ ہو سکا زہرا کا ساتھ دینے کے لیے. اسی وقت 5 برس کی زینب ماں کا دامن پکڑے ہوئے کھڑی ہوئی تھی. سن لیا تم نے؟ آرام سے جملہ سن لیا, ذرا سی آواز تو بلند کر دیتے. 5 برس کی بی بی زینب ماں کا دامن پکڑے ہوئے دیکھ رہی ہے کہ ماں کے ساتھ کیا ہو رہا, دیکھ رہی ہے کہ ماں کو اذیتیں دی جا رہی ہیں, دیکھ رہی ہے کہ نانا کے ہاتھ کی تحریر پھاڑی جا رہی ہے. یہ جو آج خطبہ فدق ہمارے پاس موجود ہے نا, یہ بی بی زینب کا عطا کیا ہوا. بی بی زینب نے پورا خطبہ یاد کیا تھا کہ میری ماں نے دربار میں کیسے خطبہ دیا ہے. اس وقت حسن و حسین بھی کہیں ہوں گے, سامنے ہوں گے کہیں ہوں گے, یا گھر میں ہوں گے, بی بی ام کلثوم بھی ہوں گی, لیکن ایک واحد زینب ہے جو بالکل ماں کے پہلو سے لگی ہوئی ہے. کبھی پوچھو نا تاریخ سے یہ زینب ساتھ کیوں ہے, یہ ماں کے پہلو سے کیوں لگی ہوئی ہیں؟ معلوم ہوا آج سے ہی کربلا کی تربیت شروع ہو گئی کہ زینب تمہیں ایک دن دربار میں خطبہ دینا ہے, ذرا ماں سے سیکھ تو لو کہ خطبہ دیا کیسے جاتا ہے. بھرے دربار میں بیٹی دیکھ رہی ہے کہ اماں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. ختم ہو گئی گفتگو. میرے عزیزوں, چند دن ہی گزرے تھے کہ رسول جس در پر سلام کرنے آتے تھے, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, بس چند دن بعد وہی دروازہ تھا. کچھ لوگ باہر کھڑے ہوئے تھے, ہاتھ میں ان کے مشعلے تھی, مشعلے تازہ روشن تھی, آگ جل رہی تھی, اور کوئی باہر سے کہہ رہا تھا ابو الحسن کو باہر بھیجو, اگر ابو الحسن باہر نہیں آئے تو ہم اس گھر کو آگ لگا دیں گے. تو لکھا یہ ہے کہ زہرا پشت با دروازہ, در سے پشت لگا کے کھڑی ہوئی تھی, یہ دروازہ ہے پشت لگا کے, اور آواز دے رہی تھی کیا تم اس گھر کو جلا دو گے جس میں حسن و حسین رہتے. باہر سے آنے والے نے کہا ہوا کرے, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. ایسے میں لکھا یہ ہے
कि जिसने कहा उसने वो करके दिखाया। मिशले लेके आगे बढ़े, बीबी जहरा के दरवाजे को आग दिखाई गई, ताज़ा ताज़ा आग रोशन हुई और आग छत तक बुलंद हो गई, दरवाजा जलने लगा, पुश्त ब दरवाजा जहरा खड़ी हुई थी। एक बड़े आलिम का जुमला ये है, उस आलिम ने कहा तकरीर करते करते कि ए दरवाज़ा जलाने वाले, ऐ जलते हुए दरवाजे को बीबी पे गिराने वाले, अगर तुझे दरवाज़ा गिराना ही था तो दरवाज़ा गिराने से पहले ये तो कह देता कि बिनते रसूल मैं दरवाज़ा गिरा रहा हूँ, ज़रा दरवाजे के पुश्त से हट जाओ। का कम से कम ये तो कह देता। कहा उस वक्त जब दरवाजा गिराया तो बीबी दरो दीवार के दरमियान पिस गई। और उस वक्त अब सुनना जुमले, अब बीबी की कुर्बानी, बीबी का इशार, उस वक्त ये लोग दर्राना अली के घर में दाखिल हुए और बीबी दरो दीवार के दरमियान पिस रही थी और जलता हुआ दरवाजा। मैं ईरान में था, मैंने वहां एक जाकिर को सुना, वो फारसी में तकरीर कर रहा था। जब दरवाजा गिरने का उसने तस्करा किया ना, उसने कहा तुम्हें बताओ कि क्या हुआ। का एक तो जलता हुआ दरवाजा और उसमें मीखें निकली हुई और मीखें भी गर्म हो चुकी थी। क्या आप कुछ कहने की जरूरत है? का मीखें भी गर्म हो चुकी थी और वो दरवाजा बीबी पर गिरा है। उस वक्त जब दरो दीवार के दरमियान पिस रही थी मेरी शहजादी, तो देखा कुछ लोग घर में दाखिल हुए, अली के गले में रस्सी बांधी, अली को घसीटते हुए ले गए। जहरा देख रही थी और ऐसे देखते देखते बीबी बेहोश हो गई। जब बेहोश हो गई तो चारों बच्चे माँ से लिपट गए, अम्मा जागिए, अम्मा बेदार हो जाइए, अम्मा आपको क्या हो गया, माँ को हिला रहे। अब मुझे बताओ, एक माँ जिसने अपने घर पर ये वक्त देखा हो और जिस वक्त वो बेहोश हो जाए कि घर में आग लग रही है, जैसे ही वो होश में आएगी तो फौरन वो देखेगी मेरे बच्चे तो सही है, मेरे बच्चे तो सलामत है, ये नफसियात है ना माँ की। लेकिन अब सलाम करना जहरा को कि जैसे ही जहरा होश में आई, होश में आते ही बच्चों को ना देखा बल्कि कहा आई ना अबुल हसन, अली कहाँ है, अबुल हसन कहाँ है। परवाह है तो शाह विलायत की है, खुदा की कसम। जब बताया गया कि अली को रस्सी बांध कर ले गए तो सर पर चादर संभाली, पहलू पर हाथ रखा हुआ, रुखसार पर तमाचे के निशान, उसी आलम में दरबार में पहुंची, आवाज देकर कहा खल्लू अबुल हसन, अबुल हसन को छोड़ो नहीं तो मैं बद्दुआ के लिए हाथ बुलंद कर। अजरको मल्लाह, आखिरी जुमले तकरीर के सुन लेना, इसलिए कि सवारी बरामद होना है ना सवारी, बस आखिरी जुमला सुन लेना। चली गई जहरा, उड़ गया बच्चों के सर से जहरा का साया। ये देख रहा हूँ ठंडी हवा चल रही है, मालूम है ना कुछ और भी मखलूकात होती हैं। जो बीबी जहरा का तस्करा हो रहा, कुछ अरवा आ चुकी है यहाँ पर, तुम्हारे साथ गिरिए में शरीक हो चुकी हैं। ये बानी मजलिस की तौफीकात में इजाफे के लिए है। कैसा फर्श अजा बिछा हुआ है, खुदा तुम्हारी इन आवाज़ों पर रहम फरमाए। आखिरी जुमला सुन लेना। अली ने जनाजा तैयार कर दिया, जनाजा तैयार हुआ तो देखा वो बच्चे खड़े हुए हैं चारों, जनाजा तैयार हो गया। कहा आओ, अबुल हसन ने कहा आओ, हुसैन आओ, हसैन आओ, जैनब उम्मे कुलसुम आओ, माँ का आखिरी दीदार करो, अम्मा को रुखसत करो। जैनब दौड़ती हुई आई, उम्मे कुलसुम आ गई, हसन आ गए, बच्चे माँ के जसद से लिपट गए। अब जो अली ने देखा तो देखा हुसैन वहीं पर खड़े हुए हैं, ऐसे मेरी तरफ देख रहे हो, ऐसे करके आंखों पे हाथ रखा हुआ है, हुसैन रो रहे, चीख मार मार के रो रहे। अली आगे बढ़ के कहते हैं हुसैन, माँ का आखिरी दीदार नहीं करोगे, माँ को अलविदा नहीं कहोगे, अम्मा को रुखसत नहीं करोगे। अब हुसैन ने हाथ हटाया और हाथ हटा कर कहा बाबा, जब तक अम्मा हमें नहीं पुकारेंगी, जब तक अम्मा नहीं बुलाएंगी, मैं अम्मा के पास नहीं जाऊंगा। इधर से हुसैन ने चीख मार के रोना शुरू किया। अरे जहरा को हुसैन का जिंदगी में भी रोना बर्दाश्त नहीं था, और जब हुसैन को रोता हुआ देखा घर में कयामत हो गई, बंदे कफन टूट गए, जहरा के हाथ बुलंद हुए, आजा हुसैन, आजा मेरे लाल, मेरे करीब आजा। आखिरी जुमला है तकरीर का। हुसैन आगे बढ़े, माँ से लिपट गए, घर में कोहराम बरपा हो गया, जहरा की आवाज आ रही थी, हुसैन आज तूने पुकारा तो जहरा ने लब्बैक कहा, मुझसे वादा कर जब करबला में माँ पुकारेगी तो तू लब्बैक कहेगा। किसी ने चौथे इमाम से पूछा खातिल का खंजर रुक रुक कर क्यों चल रहा था, कहा मेरी दादी ने हुसैन के गले पर अपना गला रख दिया। अरे मेरे बच्चे को ना मारो, मैंने चक्कियां पीस पीस कर पाला है, हुसैन जहरा बुलार। मातम हुसैन,